अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोग के साथ जो नावल लेके आई हूँ ये मेरे ख्याल से 2-3 कैटेगरीज़ का है। और पहला ये वानी बेस है, बाकी चीज़ ये किस बेस पे है ये मुझे अभी इतना मालूम नहीं है। तो अब हम ये से पढ़ना स्टार्ट करते हैं, फिर ही पता चलेगा। इनके घर की पिछली तरफ जो अपार्टमेंट था वो कुछ दिनों से आबाद हो गया था। वैसे तो इसे किसी चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता था, मगर वहाँ इसकी दिलचस्पी की वजह ये थी कि इस अपार्टमेंट में एक अकेला लड़का शिफ्ट हुआ था जो देखने में लगभग 24 साल का लगता था, लेकिन इसके चेहरे पर जो करख्त तासरात छाए रहते थे उसे 40 साल का ज़ाहिर करते थे। इसने किसी से भी घुलने मिलने की कोशिश नहीं की थी, बल्कि जो हमसाये से मिलने गए थे वो भी इसका रूखापन देखते पीछे हट गए थे। इसने इतनी सी उम्र में किसी को इतना संजीदा और ज़िंदगी से बेजार नहीं देखा था। वो खुद भी 24 साल की थी, मगर इसे हर वक्त शौखियाँ सोचती रहती थी। इससे 2 बड़ी बहनें शादीशुदा और बच्चों वाली थी। चूँकि वो इन दोनों से उम्र में काफ़ी छोटी थी, तभी बूढ़े माँ-बाप के साथ रहती थी। वो बीएस केमिस्ट्री के बाद अब फारिग थी। बाबा इसकी पैदाइश पर सबसे ज़्यादा खुश थे। उनकी अठेर उम्र की औलाद थी, तभी उन्होंने इसका नाम खुशबख्त रखा था। सब इसे खुशी कहते थे, मगर बाबा अपनी ज़िद पर कायम थे। इसके लाख चढ़ने पर भी वो इसे खुशबख्त ही कहते थे और अपनी बात से 1 इंच भी न हिले थे, जिस पर इसे हार मानना पड़ी। पापा इसके जिगरी दोस्त भी थे। इसके मशगलों में नावल पढ़ना, म्यूज़िक सुनना, पास्ता बनाना और बाबा के साथ चहलकदमी करना शामिल था, जो अम्मी को एक आँख भी नहीं पाता था, मगर बाबा बच्ची कहकर हमेशा इसे बचा लेते। वो मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे। पापा सरकारी स्कूल टीचर रह चुके थे, जो अब पेंशन और 2 दुकानों के किराए से घर चलाते थे। वो अपने वालिदैन के साथ इस छोटी सी दुनिया में बहुत खुश थी, मगर अब इसमें हलचल मच चुकी थी। इस लड़के में अपने नावल्स का हीरो दिखाई देने लगा था, इसीलिए नावल्स की हीरोइंस की तरह लातदाद बार इसके घर की घंटी बजाकर भाग आती और फिर अपने घर की खिड़की में खड़े होकर इसे बाहर गुस्से से निकलता देख हंसती रहती। वो अब इससे मिलने के बहाने ढूंढने लगी थी। ये रात यही सोचते सोचते इसकी आंख लगी। खुशबख्त इसे दूर से बाबा की आवाज़ सुनाई दे रही थी। वो हड़बड़ाकर उठ बैठी। कुछ पल तो इसे समझ न आया, फिर एकदम उठ कर दरवाज़ा खोला, जहाँ आलम साहब दोनों हाथ सीने पर लिपटे इसे तंज़े निगाहों से घूर रहे थे। वो बुजुर्गों क्यों सुबह सुबह मोहल्ले वालों के नाम में तंग कर रहे हैं? इसने जमाइया लेते हुए इससे पूछा था। मलका आलिया, अगर आपको याद हो तो आज हमने मॉर्निंग वॉक के लिए जाना था। मैं फजर की नमाज़ अदा करने मस्जिद जा रहा हूँ। आप भी जल्दी से वज़ू करें, मेरी वापसी पर मुझे घर के गेट पर मिलें। वो एक ही सांस में बात पूरी करते वहाँ से निकल गए थे। लो जी, मलका आलिया मुझे कह रहे हैं और हुक्म खुद सुना गए हैं। वाह जी वाह। वो बड़बड़ाती हुई जल्दी से वॉशरूम में जा घुसी थी। इसका दिल तो नहीं जानने का कर रहा था, मगर अपने वाहिद वोट को वो हाथ से जाने नहीं दे सकती थी, जो हर उल्टी सीधी बात में इसकी ढाल बन जाते थे। तभी वो झटपट सब काम करती गेट पर आन खड़ी हुई थी। रात को देर से सोने की वजह से इसकी आंख लगी थी। वो गेट पर सर रखे हुए अपनी नींद पूरी कर रही थी, जब एक ट्रैक सूट में मलबूस एक नौजवान से देखते एक लम्हे को रुका। इसकी आंखों में हैरत दर आई थी, जिसको वो अगले ही पल छुपाता आगे बढ़ गया था। इसने पहली बार किसी को ऐसे सोते देखा था। हैरत बजा थी। खुशबख्त आलम साहब ने इसके कान के पास चेहरा ले जाकर जोर से पुकारा, जिस पर एकदम चोर चोर चलाती उनसे लिपट गई थी। मलका आलिया, आप हद से बढ़ रही हैं। पहले बुजुर्गों और अब चोर बना डाला। तौबा तौबा, गंदी औलाद, ना मज़ा ना स्वाद। उन्होंने इसे बुरी तरह घूरा था। वाह भई वाह, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। ये क्या था? फिर अभी मेरा हार्ट फेल हो जाता तो। इसने अपने दिल पर हाथ रखते इनकी हरकत की तरफ तवज्जो दिलाई तो वो शान बेनियाजी से कंधे उचकाते आगे बढ़ गए थे। आप और इतने कमज़ोर दिल की हो ही नहीं सकती। आप तो वो हैं जो दूसरों के छक्के छुड़ा दें। मलिका आलिया, वो इस पर तंज करना ना भूले थे। हाँ जी, मैं तो बहुत बड़े दिल की हूँ और जो अपने माँ बाप को पाल रही हूँ, हालांकि उन्हें मुझे पालना चाहिए। हाय और हाय और अब्बा, मेरी निक्कियाँ निक्कियाँ चावा। वो दुखी महबूबा की तरह सर पर हाथ रखते हुए बोली थी। अगर आपको किसी फिल्म में हीरोइन कास्ट कर लिया जाए तो वो बुरी तरह फ्लॉप होगी। उन्होंने इसकी ओवर एक्टिंग पर चोट करते हुए अपना बदला उतारा था। चले, मुझे हीरोइन का किरदार तो मिलता, मगर आपको ग्रेट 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 ग्रैंडफादर का रोल मिलता। इसकी बात वो चलते करते गुलशन इकबाल में दाखिल हुए थे। दोनों आगे पीछे दौड़ रहे थे, जब वो खुशबख्त की एक दरख्त के नीचे बैठी सी रूड हीरो पर नजर पड़ी, जो ब्लैक ट्रैक सूट में मलबूस पानी पी रहा था। इसे देखते ही खुशी की तो बातें खुल गई थी। इसे नहीं मालूम था कि इसकी दिली मुराद यूं पूरी हो जाएगी। इसने तिरछी निगाह से बाबा को देखा, जो सीधे दौड़ रहे थे। वो जल्दी से खिसक इसके लड़के के पास आई, जो हनूज पानी पीने में मशगूल था। फिर वो बोतल का ढक्कन बंद करते गहरी सोच में गुम हो गया था। खुशबख्त को समझ ना आया इसे कैसे मुखातिब करे। जी झिझक इसे पहली बार ही किसी से महसूस हुई थी। शायद इस शख्स के तासुरात देखकर एहसास लगा था इसे। किसका है ये तुमको इंतजार? मैं हूं ना, देख लो इधर तो एक बार हूँ।
ایک بار میں ہوں نا، وہ ہلکا ہلکا گنگنانے لگی۔ تبھی وہ نوجوان چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگا، لیکن خوش بخت کی بدبختی کہ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے دوسری طرف سے متوجہ کیا گیا تھا۔ عالم صاحب اسے کڑوے تیوروں سے گھور رہے تھے۔ اس نے مسکرانے کی ناکام کوشش کی تھی۔ اچھا جی، بوڑھے باپ کو چکمہ دے کر یہاں شریف نوجوانوں کے ساتھ چھیڑا چھاڑی کی جا رہی ہے۔ ان کی بات پر وہ ایک دم غصے میں آ گئی تھی۔ وہ شریف تو میں کیا آوارہ ہوں جو لوگوں کے لڑکوں پر نگاہیں جمائے رکھتی ہوں؟ وہ ایسا بھی کوئی ہیرو نہیں ہے ہوں۔ اس نے لہجے کو حتمی المکان بناتے سنجیدہ رہنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا تھا۔ خیر، اس سے تو زیادہ ہی گبرو جوان ہے۔ تبھی تم دوپہر کو چوری چھپے اس کے گھر کی گھنٹیاں بجا کر بھاگ آتی ہو۔ یہ آوارہ گردی نہیں تو پھر کیا ہے؟ اس بوڑھے کے صرف بال سفید ہوئے ہیں، ورنہ دماغ تو اسی طرح دوڑتا ہے جیسے جوانی میں تھا۔ وہ اسے ہکا بکا چھوڑ کر آگے نکل گئے تھے۔ اس نے مڑ کر دیکھا تو درخت کے نیچے بھی کوئی بھی نہیں تھا۔ جاہل عورت، 1000 بار منع کیا ہے مجھے صبح صبح اپنی یہ منحوس شکل نہ دکھایا کر۔ دفعہ ہو جا یہاں سے۔ وہ زور سے چلائے تھے اور ساتھ ہی میں اس کی ماں کی طرف گلاس اچھالا تھا جو وہیں چکنا چور ہوتا اس کے پاؤں زخمی کر گیا تھا، اور ان کی چیخیں گونج اٹھی تھی۔ وہ جھٹ سے آنکھیں کھولتے ہوئے اٹھ بیٹھا۔ اس کا پورا چہرہ پسینے سے شرابور تھا۔ کچھ وقت لگا اسے حواس بحال کرنے میں۔ یہ خواب شاید ساری زندگی اس کا پیچھا نہیں چھوڑنے والا تھا۔ وقت دیکھا تو صبح کے 4 بج رہے تھے۔ اس نے گلاس میں پانی انڈیلا اور ایک ہی سانس میں گھٹا گھٹ پی کر بیڈ سے اترا تھا۔ صبح ہی صبح حویلی میں چہل پہل شروع ہو جاتی تھی۔ آج تو ویسے بھی خاص دن تھا، مگر اس کا دل اندر سے خالی تھا۔ اس کا باپ قتل ہوا تھا، لیکن وہ اس کی ماں کے علاوہ سب دھاڑے مار مار کر روئے تھے۔ وہ دونوں کچھ بھی محسوس نہیں کر پا رہے تھے۔ وہ جلدی جلدی تیار ہوتا سفید شلوار قمیص میں ملبوس نیچے اترا تھا، جہاں سب ڈائننگ ٹیبل پر جمع تھے۔ وہ سب کو سلام کرتا دادا سائیں اور دادی سے جھک کر ملا اور ناشتے میں مصروف ہو گیا۔ اس نے اپنی ماں سمیت باقی سب کو نظر انداز کیا تھا۔ ہمیشہ سے ہی تو ہوتا آیا تھا۔ اس کا دماغ مختلف سوچوں میں گھرا ہوا تھا، جس سے بعض اوقات اسے اپنے ارد گرد کا بھی ہوش نہ رہتا تھا۔ میرا شیر بچہ، تم فکر نہیں کرو، آج میں اس بچڑانی کی اینٹ سے اینٹ بجا دے گا۔ وہ سماسا کو دلاسا دینے لگے تھے، لیکن اس کی سوچوں میں مگن پا کر لب بھیج کر جانے وہ کب ٹھیک ہوگا۔ باقی سب بھی یکٹک اسے دیکھ رہے تھے، مگر وہ ان سے بے نیاز ناشتہ کرنے میں مصروف تھا۔ اس کی ماں بے اختیار سر جھکا گئی تھی۔ پنچایت 8 بجے لگنی تھی، تبھی سب لوگ 5 منٹ پہلے وہاں پہنچ چکے تھے۔ پنچایت کے سربراہ نے معاملہ سمجھانے کی کوشش کی، مگر سلیم ضد پر تھا۔ ہمیں پیسہ نہیں بلکہ تمہارا پوتا چاہیے، جس نے اتنی سفاکی سے قتل کیا ہے میرے بیٹے کو۔ سلیم سومرو گرجے تھے، جس سے پورے جرگے میں سکوت چھا گیا تھا۔ وہ تو نہیں ملے گا تمہیں، جتنا مرضی زور لگا لو۔ تم یہ کیوں نہیں مان لیتے کہ تمہارے بیٹے نے بھی میرے بیٹے کا قتل کیا تھا؟ اب اس کا بدلہ پورا ہو گیا ہے، صادق بچرانی نے تمسخرانہ لہجے میں کہا تھا۔ اس کا کیا ثبوت ہے تمہارے پاس؟ آج 15 سال بعد بھی تم ویپر کی اڑا رہے ہو، جبکہ تمہاری اس بات سے ابھی یہ ثابت ہو گیا ہے کہ تمہارا پوتا قاتل ہے۔ اگر اپنا پوتا نہیں دو گے تو ہمیں زن چاہیے۔ سلیم سومرو نے ان کے مطمئن انداز پر دانت کھچکھچائے تھے۔ ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ مال چاہیے تو لو، ورنہ جاؤ، جو کرنا ہے کرو، ہم ڈرتے نہیں ہیں تم لوگوں سے۔ صالحہ بچرانی کے ساتھ ساتھ ان کے دونوں چھوٹے بھائی بھی زن کا سنتے ہی غصے سے آگے بڑھے تھے۔ انہیں اپنی بچیوں سے بے انتہا پیار تھا۔ سائیں ماحول خراب کرنے کی بجائے معاملے کا حل نکالیں، یہ روایت سالوں سے چلتی آ رہی ہے، صرف اس لیے تاکہ یہ خون کی ندیاں نہ بہہ سکیں۔ یہاں پر لازم ہے یہ شرط پوری کرنا، ورنہ خون کا بدلہ خون ہوگا۔ ایک بزرگ نے صالحہ بچرانی کو ٹوکا تھا۔ بس بچے ذرا جذباتی ہو رہے ہیں، میں انہیں سمجھا لوں گا، آپ بس شام کو نکاح رکھ لیں۔ ان کے پرسکون انداز پر جہاں ان کے بیٹے کھٹکے تھے، وہیں سلیم سومرو نے بھی مشکوک نگاہوں سے انہیں دیکھا تھا۔ البتہ جس کے باپ کے قتل اور نکاح کی بات ہو رہی تھی، وہ چپ چاپ سر جھکائے بیٹھا تھا، جیسے وہاں ہو کر بھی دماغی طور پر موجود نہ ہو۔ لیکن بابا، انہوں نے کڑوے تیوروں سے اپنے بیٹوں کو گھورا جو وہیں چپ ساتھ گئے تھے۔ ٹھیک ہے سائیں، یہ پنچایت شام تک کے لیے برخاست کی جاتی ہے۔ سرپنچ نے پیسے سنائے، سب اپنے اپنے گھروں کو لوٹ گئے۔ سماسا بھی غائب دماغی سے گاڑی میں جا بیٹھا تھا۔ بابا سائیں، آپ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ ورشا ان درندوں کے بیچ کیسے رہے گی؟ یوسف بچرانی نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا تھا۔ ورشا کیوں جائے گی یوسف؟ مانی تو وہی ہوگی جس کے باپ کے لیے یہ قتل ہوا ہے۔ اس کی بات پر وہ تینوں دم بخود رہ گئے تھے۔ کیا؟ نہیں بابا سائیں، وہ لاڈلوں میں پلی ہے۔ آپ جانتے ہیں وہ مجھے کتنی عزیز ہے، آپ ایسا سوچ بھی کیسے سکتے ہیں؟ شیراز بچرانی تڑپ اٹھے تھے۔ ہم اسے کسی صورت مانی نہیں کریں گے بابا سائیں، پھر تو آپ ورشا کو ہی بھیج دیں۔ یوسف بچرانی بھی بول پڑے تھے۔ بابا سائیں، اگر آپ سماسا کی سادگی دیکھ کر یہ سب کر رہے ہیں تو وہ بھلے ہی
نہ کرے ہماری بچی پر، مگر سومرو خاندان آپ ان کی ثقافت سے اچھی طرح واقف ہیں۔ پھر بھی صالحہ بچرانی نے بھی انہیں سمجھانے کی اپنی تعین کوشش کی، مگر بے سود۔ تم لوگ وہ نہیں دیکھ رہے جو میں دیکھ رہا ہوں۔ اس خاندان کا غرور میری لاڈلی ہی توڑے گی، اور مجھے یہ فیصلہ کرنے سے جو بھی روکے گا وہ پھر مرے گا میرے لیے۔ وہ پھر مر گیا میرے لیے۔ وہ اپنی چادر جھاڑتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے تھے، جبکہ پیچھے ان کے بیٹے بس ایک دوسرے کو دیکھتے رہ گئے تھے، کیونکہ ان کے فیصلے اٹل ہوتے تھے۔ جب سے صفوان نے قتل کیا تھا، تب سے سب خواتین سہمی ہوئی تھیں، اور آج تو فیصلہ ہونا تھا۔ وہ ممکنہ خطرات سے آگاہ تھی، تبھی دعاؤں میں لگی ہوئی تھی۔ چپ چاپ صوفے پر بیٹھی انوشے نے ورشا کو دیکھا تھا، جس نے رو رو کے آنکھیں سجا لی تھی۔ اسے بے اختیار اس کامنی سی لڑکی پر ترس آیا تھا، جو اپنے بھائی کے لیے بے فکر مند تھی۔ پریشان تو وہ سب بھی تھی، مگر اس کی بات الگ تھی۔ انوشے کو لگا اگر وہ مزید اس پریشانی میں مبتلا رہی تو اسے ڈپریشن کا اٹیک آ جائے گا۔ تبھی وہ بے اختیار چلائی۔ ورشا چھپکلیسی کے ساتھ رونا بھول کر سب کی چیخیں گونجنے لگی تھی۔ ڈیرے سے لڑکے بھی ہنگامہ برپا ہونے پر اندر بھاگے تھے۔ سلیم بچرانی کے جوشیلے انداز کی وجہ سے سب لڑکیوں کو گھر پر ہی چھوڑ گئے تھے۔ کیا مصیبت آ گئی ہے؟ ہم پہلے ہی پریشان ہیں، جانے کیا فیصلہ ہوا ہوگا، اور یہاں تم لوگوں کی مستی ہی ختم نہیں ہو رہی۔ سیراب انہیں اچھل کود کرتے دیکھ کر چلایا تو وہ ایک دم سہم کر بیٹھ گئی تھی۔ کیا ہو گیا سیراب؟ بچیاں ہیں، کب سے رو رہی ہیں، اور اوپر سے تم بھی شروع ہو جاؤ۔ بڑی چچی سیراب کی ماں نے اسے ڈپٹا تو وہ ایک نظر سسکتی ہوئی ورشا پر ڈالتا سب سے لب بھیجتے باہر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ سجاول اور شیر دل بھی اس کے پیچھے پیچھے چلتی ہے۔ ہونا 24 گھنٹے یہ تو مرچا چبائے رکھتے ہیں، کبھی سیدھے منہ بات ہی نہیں کرتے۔ دیبا اور نیہا کی غصے پر انوشا نے انہیں گھورا تھا، کیونکہ ورشا بھی ان کی طرف متوجہ ہو چکی تھی۔ ہم تو کالج کی بات کر رہے تھے، کیوں نیہو؟ دیبا نے نیہا کو ٹوکت دیا تو جو ہڑبڑی میں اس بات میں سر ہلا گئے تھے۔ انوشا نے تعجب سے انہیں دیکھا تھا۔ ایسا تو ممکن ہی نہیں تھا، دونوں ایک دوسرے کے خلاف بات کر رہے۔ تبھی تو نیہا اپنے بھائی کی برائی پر بھی غور نہ کر پائی۔ باہر گاڑیاں رکنے کی آواز آئی تو سب باہر کی جانب لپکے تھے۔ دادا سائی نے گاڑی سے اترتے ہی سیراب کو مولوی صاحب لانے کا حکم دیا تو خود انوشا کی طرف بڑھ گئے تھے۔ سب انہیں دیکھتے ہی رہ گئے تھے۔ ان کے بیٹوں میں تو ہمت ہی نہیں رہی تھی کچھ پوچھنے کی۔ صادق بچرانی انوشا کا ہاتھ تھام کر اسے اپنے ساتھ کمرے میں لے گئے تھے۔ کیا ہوا؟ میرے بچے کا پیچھا تو چھوڑ دیں گے نا؟ وہ بتائیں نا۔ یوسف بچرانی کی بیوی نے ان کے بازو کو تھام کر پوچھا۔ باقی سب کی امید بھری نگاہیں بھی ان پر جمی تھیں، مگر وہ تینوں سر جھکائے کھڑے تھے۔ بولتے کیوں نہیں ہیں آپ چچا سائی؟ وہاں آتے سیراب نے پوچھا تو انہوں نے پانی کا کہا ہے۔ صالحہ بچرانی نے بھی ہمت کر کے جواب دیا۔ وہ سب بھونچا کر رہ گئے تھے، جبکہ ورشا سہم گئی تھی۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ میری بچی کو کیسے ان کے حوالے کر سکتے ہیں؟ کتنے شفاق ہیں وہ لوگ، آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ پھر بھی ان کی بیوی ورشا کو ساتھ لگائے ہی سب ہی رونے لگے تھے۔ یہی تو دکھ ہے، ورشا رانی نہیں ہوگی بلکہ… یوسف بچرانی کی آواز بھر آئی تھی۔ بلکہ بتائے چچا سائی؟ سجاول نے عجلت میں پوچھا تھا۔ سب دم سادے انہیں دیکھ رہے تھے۔ بابا سائی نے فیصلہ کیا کہ انو کو وانی کیا جائے گا۔ شراز بچرانی یہ کہتے پھول پھول کر رو دیے تھے۔ ان کی بات پر سب کی ہی چیخیں نکل پڑی تھی۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ بابا سائی تو بہت پیار کرتے ہیں اس سے، پھر بھی اس کو وانی کرنا ہے؟ بڑی چچی بولی تھی۔ بالکل، آپ نے منع کیوں نہیں کیا انہیں؟ ہماری کوئی بھی بچی وہاں نہیں جائے گی۔ چھوٹی چچی طرف اٹھی تھی۔ وہ اچھی طرح جانتی تھی شراز بچرانی کو اپنے بچوں سے بڑھ کر عزیز تھی، بلکہ سب کو ہی عزیز تھی۔ اس کا کوئل کی طرح حویلی میں چہکتے پھرنا بہت بھلا لگتا تھا، مگر اب اس کا یوں درندوں کے حوالے کر دینا انہیں کسی بھی صورت منظور نہیں تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ دادا سائی کے کمرے کی طرف بڑھتے تبھی دروازہ کھلا اور انوشا باہر آئی تھی۔ اس نے سب کو افسردہ دیکھا تو ایک دم اپنے چہرے پر حشاش بشاش تاثرات لے آئی تھی۔ ورشا جانم، تمہارا اور سیراب ادا کا نکاح ہے، کتنا مزہ آئے گا۔ وہ جھٹ سے اپنی دوست کے گلے لگی تھی، جو زور زور سے رونے لگی تھی۔ تم کیوں قربانی دو گی؟ قتل میرے بھائی نے کیا ہے تو اس رسم کی بیٹ بھی مجھے ہی چڑھنا چاہیے، تمہیں نہیں۔ ورشا نے اسے جھنجھوڑا، جو نم آنکھوں سے مسکراتی اسے دیکھ رہی تھی۔ قتل تو میری وجہ سے ہی ہوا ہے نا ورشا، اور تم بے فکر رہو۔ میں ہی تو چاہتی تھی مجھے موقع ملے اپنے والدین کے قتل کا بدلہ لینے کا۔ وہ وقت آ گیا ہے، میں پتہ لگاؤں گی ان کی موت کیسے ہوئی تھی۔ صفوان کو کچھ بھی پتہ نہیں چلنا چاہیے ورشا، تمہیں میری قسم ہے، ورنہ وہ لوگ اسے زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ تم سمجھ رہی ہو نا؟ وہ ورشا کے جذباتی پن سے اچھی طرح واقف تھی، تب اسے دھیرے دھیرے سے سمجھانے لگی۔ میری دھی، تم منع کرو نا اپنے دادا سائی کو، وہ یہ سب نہ کرے۔ بڑی چچی نے اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھامتے ہوئے کہا تھا۔ چچی، وہ مزید خون خرابہ نہ ہو تبھی تو ایسا کر رہے ہیں، اور آپ سب تو حالات کو سمجھتے ہیں نا۔ اس نے ایک نظر باقی سب پر ڈالا جو منہ لٹکائے کھڑے تھے۔ اسے دادا سائی کی سمجھائی کی سب باتیں اچھی طرح سمجھ میں آ گئی تھی۔ یہ سب لوگ بہت عزیز تھے، جنہوں نے اسے خود سے بڑھ کر ہمیشہ اول جانا تھا۔ وہ تب کیوں پیچھے ہٹتی؟ اسے اپنے ماں باپ کی موت کا راز بھی تو جاننا تھا۔ آخر اس رات کو ہوا کیا تھا؟ آپ سب لوگ یہی چاہتے ہیں نا کہ میں نکاح نہ دیکھواؤں سیراب اور عریشہ کا؟ اس کے تیکھے لہجے پر سب بوکھلا گئے تھے۔ ارے نہیں میری ڈھی،
मेरी धी, तुम ऐसे कैसे बोल सकती हो? बड़ी चाची ने इसे हल्की सी चपड़ लगाई थी। तो फिर जल्दी करे, शादी पर तो मैं नहीं होंगी, मगर निकाह तो देख जाऊँ ना। इसके खोखली हंसी हंसने पर सब बीज गए थे। दादा साईं के बाहर आने पर सब खामोश हो गए। उन्होंने निकाह के तमाम इंतजामात करने का कहा। वो चाहते थे जब सुफियान की बहन का पूछा जाए तो वो कह दे कि वो निकाहशुदा है। निकाह तो हो रहा था, मगर सब जिंदा लाश बने हुए थे। वाहिद अनुषा थी जो खिलखिला रही थी। सब जानते थे ये सब ढोंग है। वो चाहकर भी सब रोक नहीं सकते थे। काश सुफियान होता यहाँ तो हालात मुख्तलिफ होते, मगर फिर शायद वो जिंदा न बच पाता। ये एक सिंधी गोठ का मंजर था, जहाँ सोमरू और बजरानी खानदान अपनी हकमियत जमाने के लिए सालों से लड़ते आ रहे थे। इस जंग में वो लोग बेशुमार जाने कुर्बान कर चुके थे, मगर फिर भी समझने को तैयार नहीं थे। बजरानी खानदान कुछ नरम पड़ भी जाते, मगर सोमरू खानदान के लिए सब खत्म करना आसान नहीं था। सादिक बजरानी के असूलों के पक्के शख्स थे और अपनी रवायत की पासदारी के लिए जान दाव पर लगाने को भी तैयार थे। इनकी बीवी नहायत मिलनसार खातून थी। इनके 4 बेटे बड़ा मेहरान, फिर सालेह, यूसुफ और शेराज थे। उन्होंने बेटों की इस तरह तरबियत की कि वो चारों एक दूसरे से बेलौस मोहब्बत करते थे। छोटे भाई मेहरान को बाप का दर्जा देते और हर बात पर इनसे मशवरा करते। इनकी शादियों के बाद भी इनकी मोहब्बत में कमी ना आई थी। मेहरान की शादी के 10 साल बाद भी इनके यहाँ कोई औलाद ना हुई, जबकि सालिया के 2 बच्चे थे, 6 साला सेराब और 3 साला सजावल। यूसुफ के 2 बच्चे थे, 4 साला सुफान और 2 साला महरीना। शेराज के यहाँ एक बेटा हुआ था, एक बेटा था, 1 साला शेरदिल। मेहरान को सब बच्चों से ही लगाव था, मगर सुफान इसका जिगर का टुकड़ा था। वो सब बच्चों के बाबा साईं बन गए थे और ये कहना सुफियान ने शुरू किया था। 4 साल मजीद गुजरे जब मेहरान को ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशखबरी मिली। वो थी बाप बनने की, और इनके यहाँ एक सुनहरी गुड़िया ने जन्म लिया, जिसका नाम उन्होंने अनुषा रखा था। मेहरान इसे गोद में उठाए बेसाख्ता रो पड़े थे और सबकी आंखें नम कर गई थी। वो घर भर की लाडली थी, सब इसे उठाए घूमते थे। इसके बाद सालेहा के यहाँ नेहा, यूसुफ के यहाँ वरीशा और शेराज के यहाँ दीबा पैदा हुई थी, मगर अनुषा की अहमियत कम होने की बजाय मजीद बढ़ती गई। फिर वो दिन भी आया जब इनकी ज़िंदगियाँ तूफान की जद में आई थी। मेहरान और इनकी बीवी करीबी गोठ में किसी की फौतगी से वापसी पर जानलेवा हादसे का शिकार हो गए थे। 6 साल अनुषा दादा से चिपकी रही थी। वो इसे घर छोड़कर गए थे। बेचारानी खानदान को यही सुनने को मिला कि सलीम सोमरू के बड़े साहबजादे ने कत्ल किया है उन्हें, मगर वो सबूत ढूंढने में नाकाम रहे, जिसकी वजह से पंचायत बिठा पाते। बेटे और बहू के गम में सादिक बजरानी की अहलियत दुनिया से रुखसत हो गई थी। चचाओं और इनकी बीवियों ने अनुषा को बेइंतहा प्यार दिया। तभी वो जिंदगी से भरपूर लड़की थी और हर वक्त हंसना खेलना इसकी सरशत में शामिल हो गया था। दोस्त तो इसके सब कज़न ही थे, मगर सुफान और इसकी गाड़ी मगर सुफियान और इसकी गहरी दोस्ती थी। यही सब देखते हुए महरीन की शादी पर सब की मंगनी कर दी गई। इस पर ही सबकी मंगनी कर दी गई। अनुषा और सुफियान, सिराब और वरीशा, सजावल और दीपा, नेहा और शरदिल, वो सब ही इस पर दिल से राजी थे, क्योंकि इन पर जोर ज़बरदस्ती फैसला थोपने की बजाय मर्जी पूछी गई थी। मेरीना की शादी अपने रिश्तेदारों के यहाँ हुई थी। सुफियान मंगनी के बाद दुबई पढ़ने चला गया था, मगर वो और अनुषा एक दूसरे से हर पल बाखबर रहते थे। सुफियान जानता था अपने वालिदैन को बहुत याद करती है, याद तो वो भी करता था इसे। इसके खून से लगभग चेहरे को भूला नहीं था। तौबा तौबा, क्या दौर आ गया है। हमारे ज़माने में तो ऐसा नहीं होता था। आलम साहब ने इस्तग़फ़ार करते गेट खोला था। आपके ज़माने में तो वैसे भी कुछ नहीं होता था। वो खुशी बड़बड़ाई थी। क्या कहा? वो आगे जाते हुए कड़वे तेवर लिए पड़े थे। मैं कह रही थी, मैंने कौन सा इसको शादी की ऑफ़र कर दी थी जो आपकी लानतानी ख़त्म नहीं हो रही। इसने नाक मुँह चढ़ाकर कहा था। इसकी बात पर इनका कहका गूंजा था। ये भी खूब कही खुशबख्त साहिबा, इसके दिल में भी शादी को लेकर कुछ अरमान होंगे। वो भी बेहतरीन इंसान का साथ चाहता होगा। उन्होंने ज़बरदस्ती हंसी पर काबू पाया था। क्या मतलब आपका इस बात का? इतनी गिरी गुजरी नजर आती हूँ मैं आपको। बेहतरीन इंसान तो मैं क्या जानवर हूँ? इसने स्याह बालों वाली पोनी को गुस्से से झटका। इसका सफ़ेद रंग गुस्से से लाल पड़ गया था। वो अपनी माँ की तरह पक्की पंजाबी दिखाई देती थी। आखिर को खुश खुराक जो थी, 5 फुट 2 इंच कद, सुर्ख और सफ़ेद रंगत और ओवरवेट तो हमेशा से रहती थी। तभी इसका वज़न 60 किलो हो गया था और आलम साहब बहू के लिए ले जाने लगे थे। वो सस्ती भी बहुत करती थी। अब ये तो आप खुद अपने आप को ऐसा कह रही हैं, मैं तो कुछ नहीं कहा। उन्होंने मुस्कुराहट दबाकर कहा था। अब आप मेरे साथ हमेशा ऐसे ही करते आए हैं। मैं तो आपकी सगी औलाद ही नहीं हूँ ना, तभी तो आप ऐसा करते हैं। भला इतनी सी मैं हूँ और मेरे इतने बूढ़े अम्मा अब्बा हमेशा की तरह जज्बाती ब्लैकमेलिंग शुरू हो चुकी थी। खुद को इतना बुरा कह जाने पर इससे पहले कि वो जवाबी कार्रवाई करते, तभी दमदार किस्म की आवाज़ गूंजी थी। नाश्ता इत्थे ही ला दियां हुण
خدا دی پناہ صبح سویرے تسی باپ دی مٹر گشت کردے پھردے ہو، ہون گراج وچ کون سی مجلس لائی ہوئی ہے، اب ناشتہ یہیں لا دوں، خدا کی اچھا۔ اس کی آواز پر دونوں اچھل پڑے تھے کیونکہ ایک یہی ہستی تھی جو ان کی بولتی بند کروا سکتی تھی۔ لو جی اور دسو پتر جی، چھتی چھتی نال چلو ورنہ بی بی سی پنجابی نے یہی نشریات شروع کر دینی ہے۔ انہوں نے کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے اندر کی جانب قدم بڑھایا تو خوش بخت بھی ان کی تلقین میں پیچھے چل پڑی تھی۔ ہائے کیا تھا جو میرے والدین بھی مجھ جیسے سمارٹ اور ذہین نوجوان کے لیے ایک وقار سی پڑھی لکھی دوشیزہ لے آتے، مگر نہیں، اماں کو تو اپنی گوڈی چٹی میٹرک پاس جٹ بتیجی ہی ملی، مجھ غریب کے لیے ساری زندگی گزر گئی، گھر میں بھی اور باہر بھی استادی کرتے کرتے، لیکن چھوٹے چھوٹے بچے سیکھ گئے، مجال ہے جو اس عورت کو کچھ سمجھ آئی ہو۔ ان کی دکھ بھری کہانی ہی شروع ہو چکی تھی جو وہ انتہائی بیزاری سے سننے پر مجبور تھی۔ بس اور کچھ نہ ملے آپ کو تو میرے پیچھے پڑ جایا کرے، کبھی اپنی بیٹی کو بھی سمجھا لیا کرے، ہر وقت کچھ کھانے کو ڈھونڈتی رہتی ہے، لیکن پکانے کی کیا ضرورت ہے، ماں ہے نا، نوکرانی۔ وہ غصے میں کچن سے باہر نکل کر اپنی توبہ کا رخ خوشی کی طرف کر گئی تھی۔ اوہ اماں، پاستا بنانا آتا تو ہے اور وہی مجھے پسند ہے، خوشی نے منہ بنایا تھا۔ ہاں، پھر اپنے شوہر کو بھی صبح شام پاستا کھلاتی رہنا۔ انہوں نے گھور کر اسے دیکھا تھا تو پھر وہ بھی پاستا ہی کھا لے گا نا، نہیں کھانا ہوا تو آرڈر کر لیں گے۔ اس نے آسان سا حل پیش کیا تھا۔ ہاں روز باہر سے لایا کرے گا، تم نہ بنانا کچھ بھی، پھر اسے شادی کرنے کا کیا فائدہ ہوگا؟ وہ دانت پیستے ہوئے بولی تھی۔ اسے ایک خوبصورت بیوی ملے گی اور خود کھانا بنا لیا کرے گا۔ اگر بیوی بنا سکتی ہے تو شوہر بھی بنا سکتا ہے، اس نے گردن اکڑا کر کہا تھا۔ بس گز بھر لمبی زبان قطر قطر چلان دا پتہ ہے، آندہ کچھ بھی نہیں۔ انہوں نے اس کی کمر پر دھپ رسید کی تھی۔ ابا وہ چلائی تھی، کیا کرتی ہو حاجرہ بیگم؟ ٹھیک ہی تو کہہ رہی ہے وہ، ایسا کون سی کتاب میں لکھا ہے کہ بیوی ہی پکائے گی، شوہر بھی تو پکا سکتا ہے۔ عالم صاحب نے بیٹی کی طرف داری کی تھی۔ تواڈے لاڈ پیار نے یہ تو دماغ خراب کر دیتا ہے، تسی تو کدی میرے لیے کھانا نہیں پکایا۔ ان کے بروقت جوابی کارروائی پر وہ گڑبڑا گئے تھے۔ میں تو وہ مدد طلب نظروں سے خوشی بخت کو دیکھنے لگی۔ اماں، میری پیاری اماں، ابا کو آپ کے ہاتھ کا ذائقہ ہی پسند ہی اتنا ہے کہ وہ رہ ہی نہیں پاتے۔ آپ تو ماسٹر شیف ہیں نا، جب آپ کو آتا ہے بنانا تو انہیں کیا ضرورت ہے بس ذائقہ کھانا کھانے کی؟ شوہر اور بیوی میں سے کسی کو تو آنا چاہیے نا۔ عالم صاحب نے ماں کے کندھے سے لپٹی خوشی کو گھورا تھا۔ چل جاؤ یہاں سے، ہر وقت بندریا کی طرح لٹکی رہتی ہو۔ وہ مسکراہٹ چھپاتی ہوئی کچن کی طرف بڑھ گئی تھی تو وہ دونوں بھی باپ بیٹی مسکرا دیے تھے۔ جب سے پنچایت سے لوٹے تھے وہ فارم ہاؤس پر تھا، مسلسل بال اچھال رہا تھا۔ وہ اس احساس سے عاری کیوں تھا؟ وہ محسوس کرنا چاہ رہا تھا سب، مگر نہیں کر پا رہا تھا۔ جانے کیا ہونے والا تھا، وہ کیسے نبھائے گا نیا رشتہ؟ اسے تو لوگوں سے خوف محسوس ہوتا تھا، لیکن وہ توانی ہو گئی ہے نا، تو وہ گھر کے لوگوں کی ذمہ داری ہوگی، اس کی نہیں۔ یہ بات اسے پرسکون کر گئی تھی۔ شاید پہلی بار آج وہ کسی لڑکی کے بارے میں سوچ رہا تھا، تبھی خیال جھٹک گیا اسے۔ یہاں بیٹھے 4 گھنٹے گزر گئے تھے، شام ہو رہی تھی، اسے فون پر فون آ رہے تھے، اسے جانا تھا۔ تبھی بال پیچھے کرتا وہ اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ ویلی پہنچتے ہی سلیم سومنو نے اسے تیار ہونے کا کہا۔ وہ اس کی بے دلی اچھی طرح سے محسوس کر رہے تھے۔ وہ تو کسی بھی چیز میں دلچسپی نہیں لیتا تھا، زبردستی ہی صحیح، مگر آج تو اس کا اہم دن تھا تو اسے تھوڑا بہت تو عمل دکھانا چاہیے تھا۔ وہ سر داں بھر کر رہ گئے تھے جب یاد آیا کہ وہ تو اپنے باپ کے مرنے پر بھی ایک آنسو نہیں بہا پایا تھا۔ وہ سامنے سے ویسے شلوار قمیص میں ملبوس آتا دکھائی دیا جو عموماً زیب کیا کرتا تھا۔ کچھ بھی الگ سی تیاری نہیں تھی۔ انہوں نے تھک کر اس کی ماں کے کمرے کے بند دروازے کو دیکھا جس نے باہر آنے کی زحمت نہیں کی تھی۔ وہ سب آگے پیچھے گاڑیوں میں پنچایت میں پہنچے تھے جہاں پہلے سے سب موجود تھے۔ صادق بجرانی بھی اپنے خاندان کے ساتھ موجود تھے۔ سلیم سومنو نے استحضائی ہنس کر ان سب کے مرجھائے ہوئے چہروں کو دیکھا تھا۔ سائیں بچی کو لائیں، نکاح شروع کرتے ہیں۔ ایک سردار نے صادق بجرانی کو کہا تو انہوں نے سیراب کو اشارہ کیا جو مٹھیاں پیچھے کھڑا تھا۔ ان کے اشارے پر وہ گاڑی کی طرف بڑھ گیا تو چادر میں لپٹی نوشے کو باہر لایا گیا۔ شیراز بجرانی نے اسے اپنے بازو کے حلقے میں بٹھا لیا تاکہ وہ لوگوں کی نگاہوں سے محفوظ رہے۔ اس کا دل کر رہا تھا وہ کسی معجزے کی دعا کرے، مگر قسمت میں جو لکھا تھا اس کو کون ٹال سکتا تھا؟ سومنو خاندان کی نگاہ اس ماسا پر جمی ہوئی تھی جس نے سرسری نگاہ بھی اس پر ڈالنے کی زحمت نہیں کی تھی۔ نکاح خواہ نے نکاح پڑھانا شروع کیا۔ ایجاب و قبول کا مرحلہ آیا تو سب مہران بجرانی کے نام پر ٹھٹک گئے تھے۔ مہران
کا بیٹی کیوں؟ ہم کو سفیان کا بہن چاہیے، یوسف کا بیٹی۔ سلیم سومرو چلائے تھے، تمہیں ہمارے خاندان سے بہنی چاہیے تھی نا، تو کوئی بھی ہو تمہیں فرق نہیں پڑنا چاہیے۔ یوسف کی ایک ہی بیٹی ہے اور وہ سیراب کی بیوی ہے، اس لیے اس کا نام لینے سے پہلے 100 بار سوچنا۔ جواباً وہ دبی دبی لہجے میں تنبیہ کر گئے تھے، آپ سمجھا، میں تم نے جلدی جلدی اس کا شادی بنایا ہوگا ہم سے بچانے کے لیے، مجھے تو صبح ہی سمجھ جانا چاہیے تھا۔ تمہارا مطمئن انداز دیکھتے ہوئے کیا خوب پلان کیا ہے، مان گیا تم کو۔ جب وانی کی بات آئی تو تمہارے سب بیٹے اپنی اولادوں کو چھپا گیا، پھر تم کو یہ یتیم پوتی نظر آئی ہوگی، تم نے سوچا ہوگا یہ بھی پار لگ جائے گی اور تمہارا بات کا پاس بھی رہ جائے گا۔ تم اتنا بے غیرت ہوگا بیچ رانی، ہم نے سوچا بھی نہیں تھا، اپنے مرے ہوئے بیٹے کا بھی خیال نہ کیا۔ اگر یہ میرا ہوتا تو کبھی کچھ بھی کرتا، مگر اس کو سینے سے لگا کر رکھتا۔ سلیم سومرو کا زبردست کہکا گونجا تھا، بے عزتی اور ضبط کے احساس سے بچرانی خاندان کے چہرے سرخ پڑ گئے تھے۔ نوشے خود پر قابو پانے کے باوجود سسک پڑی تھی۔ شیراز بچرانی نے اسے خود میں بھیج لیا تھا۔ سماسا نے ذرا نظر اٹھائی تھی اور ایک نظر چادر میں لپٹی لڑکی پر ڈال کر جھکا لی تھی۔ باہر میں جاؤ تم لوگ، ہم کسی کو بھی بانی نہیں کریں گے، جو اکھاڑنا ہے اکھاڑ لو۔ سیراب طیش میں آتا ہوا ان کی طرف لپکا تھا، جس پر کچھ لوگوں نے بمشکل اسے قابو میں کیا تھا۔ شیردل اور سجاول بھی آپس سے باہر ہو رہے تھے۔ بچرانی نے لگام ڈالو اپنے بوتوں کو، ورنہ اپنے بیٹے کا قتل کا بدلہ ہم انہی سے لے لیں گے۔ سلیم سومرو نے اشارے سے اپنے بچھڑے ہوئے بیٹوں کو بٹھاتے صادق بچرانی کو للکارا تھا، ہم نے بھی کوئی چوڑیاں نہیں پہن رکھی۔ شیردل چلایا تھا، بکواس بند کرو تم لوگ، اپنی اور شرافت سے بیٹھو۔ اگر تم سبھی اچھی طرح جانتے ہو کہ اس کا مقصد ہی طیش دلانا ہے تاکہ معاملہ خراب ہو۔ صادق بچرانی نے گھورا تو وہ کڑکتے ہوئے آ کر ان کے ساتھ برشمان ہو گئے تھے۔ دیکھیں سائیں، معاملہ سلجھ رہا ہے تو آپ اس کو بگاڑیں مت، مہربانی ہوگی آپ کی۔ سرپنچ نے سلیم سومرو سے التجا کی، جس پر وہ سر جھٹکتے سیدھے ہوئے بیٹھے تھے۔ نکاح کے بعد سب رخصت ہو گئے تو وہ سب نم آنکھوں سے باری باری نوشے سے ملنے لگے۔ شیراز بچرانی کا تو دل ہی نہیں کر رہا تھا اسے چھوڑنے کو، وہ بھی سسکتی ہوئی ان کے کندھے سے سر ٹکا کر کھڑی تھی۔ یہ ناٹک ختم کرو جلدی، وقت نہیں ہے ہمارے پاس، سلیم سومرو نے کڑک لہجے میں کہا تو سب کڑوا گھونٹ بھر کر رہ گئے تھے۔ نوشے ڈر کر پیچھے ہوئی تو شیراز بچرانی نے اسے پھر سے تھام لیا تھا۔ چاچو یہ سمجھے میں جہاد پر جا رہی ہوں، دعا کیجیے گا کامیاب ہو جاؤں۔ دل میں خود بھی ڈری ہوئی تھی، مگر ان کی نم آنکھیں دیکھتی ہوئے ہلکے پھلکے انداز میں بولی تھی۔ صادق بچرانی نے ان سب کو چلنے کا کہا تو جلدی سے آگے بڑھ گئے تھے، مبادا ان کا ارادہ ہی نہ بدل جائے۔ وہ یہ فیصلہ تو کر گئے تھے، مگر دل ہی دل میں اپنے بیٹے سے شرمندہ تھے۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گا تمہارے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، فی امان اللہ بیٹے، وہ بھرائی ہوئی آواز میں کہتے ایک دم پلٹے تھے اور سب تھکے ہوئے قدموں سے چل پڑے تھے۔ لڑکی اب چلو، کب تک یہیں کھڑے رہنا ہے؟ اب یہ حقیقت جتنا جلدی ہو سکے تسلیم کر لو، وہ تمہیں چھوڑ کر جا چکے ہیں۔ خاموش نگاہوں سے ان سب کو تکتی نوشے کو سمری سومرو نے تنبیہ کیا تو وہ جھٹکے سے دوپٹے کا پلو چہرے پر کھینچتے ان کی طرف مڑی تھی۔ ان کی نگاہیں ان کے برابر میں کھڑے سماسا سے ٹکرائی، جس نے ایک نظر سے کی لبالب آنسوؤں سے بھری آنکھوں کو دیکھتے ہوئے فوراً سے سر جھکا لیا تھا۔ نوشے سمجھ گئی تھی اسی شخص سے اس کا نکاح ہوا ہے، جس نے بہت بار کالج سے آتے جاتے سے کھیتوں میں کام کرتے دیکھا تھا۔ وہ لمبا چوڑا تیکھے ناک والا بارب شخصیت نوجوان تھا، اس کے سفید رنگ میں سرخیاں گھلی ہوئی تھی اور بال ہلکے گھنگھرالے تھے۔ اس کی سرمئی آنکھیں اس نے آج پہلی بار دیکھی تھی جو اسے بہت گہری لگی تھی۔ اس نے گاؤں کی لڑکیوں سے ہمیشہ اس کی وجاہت اور دریا دلی کی تعریفیں سنی تھیں، لیکن غصے سے نظر انداز کر جاتی کیونکہ اس کے باپ کے قاتل کا بیٹا تھا۔ اور اب جس کو جہاں جانا ہے جائے، اور تم لڑکی سے اس گاڑی میں پیچھے بیٹھو جا کر، انہوں نے بیک وقت سب سے کہا تھا اور اسی گاڑی کی طرف بڑھ گئے تھے جس میں نوشے کو جانا تھا۔ سماسا نے ان کے پیچھے چلتی نوشے کی پشت کو غور بغور دیکھا تھا، جو سرمئی چادر میں لپٹی ہوئی تھی، اور شم سے دو آنسو بھری آنکھیں اس کے ذہن میں لہرا رہی۔ وہ سر جھٹکتا اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گیا تھا۔ فی الحال اس کا گھر جانے کا ارادہ نہیں تھا۔ حویلی پہنچتے سومرو نے اسے اندر جانے کا کہا۔ وہ ڈرتی ڈرتی دروازہ باہر کر گئی، جتنی بھی نڈر سی مگر جیسا سلوک وانی کے ساتھ ہوتا ہے وہ اچھی طرح واقف تھی۔ اس کی چائے سے لطف اندوز ہوتے ہوئے لوگوں پر نظر پڑی جو اس سے بے خبر تھے۔ ایک صوفے پر 2 اٹھیر عمر کی عورتیں موجود تھیں، جبکہ 4 لڑکیاں نیچے کارپیٹ پر پرجمان تھیں۔ ان میں سے ایک لڑکی کی ہنستے ہنستے اس پر نظر پڑی تو ناسمجھی سے اسے دیکھنے لگی۔ کون ہو تم؟ وہ لڑکی اس کے پاس آئی تھی۔ بی بی سائیں، یہ وانی میں آئی لڑکی ہے۔ ملازمہ نے اس کی معلومات میں اضافہ کیا۔ سب اس کی طرف متوجہ ہو گئے تھے۔ نوشے کو لگا ابھی اسے تھپڑ پڑے گا، مگر یہ کیا؟ وہ 3 لڑکیاں اشتیاق سے اس کے گرد حصار بنائے اس کا جائزہ لینے لگی تھی۔ تم باقی زال ہو؟ ارے واہ، تم تو بہت خوبصورت ہو۔ ایک لڑکی نے اس کے چہرے سے چادر ہٹائی تھی۔ یوں نہ ہو یہ جو نشان ہے اس کے چہرے پر، یہ بھی خوبصورت ہے؟ جو لڑکی پیچھے رہ گئی تھی وہ استحضائی ہنسی اس کی بچھانی پر موجود گولائی میں بنے نشان کی طرف اشارہ کرنے لگی۔ وہ نشان بچپن میں سیڑھیوں سے گرنے کی وجہ سے بنا تھا، دادا سائیں بتاتے تھے، کوئی نوکیلی چیز لگنے سے نشان بنا تھا۔ آتی زرناب، یہ تو بالکل چاند جیسا خوبصورت لگ رہا ہے۔ دوسری لڑکی نے بھی تعریف کی تھی۔ تم آئی ہمیں یاد، گلی میں آج چاند نکلا آج اتنے۔ تیسری لہ کر گانے لگی۔ جب مرد اندر داخل ہوئے تو جلدی سے اپنا دوپٹہ ٹھیک کرتی ایک طرف کھڑی ہو گئی تھی۔ تم لوگ اس لڑکی کو یہاں لیے کھڑا ہے، کچھ کیا نہیں اس کا؟ سلیم سومرو کی آواز پر وہ سن پڑ گئی تھی۔
ان کی ماؤں کو بھی سام سونگ کیا تھا، کچھ نہیں ہوتا تم لوگوں سے، اے لڑکی تم کو آج رات کی کھانا نہیں ملے گا، تمہارا سزا بھی سے شروع ہوتا ہے۔ گھر کی خواتین بیچارے کسی سے دیکھنے لگی سوائے زرناب کے۔ چلو کھانا لگاؤ اور بڑی بہو کو بھی بلاؤ۔ ان کے حکم پر سب وہاں سے کھسے گئے تھے۔ جو بھی کھانا کھانے کے لیے آتا اس پر ایک تنقیدی نگاہ ضرور ڈالتا، جس سے وہ تھوڑی پریشان نہ ہونے لگی۔ کھانے کی اشتہا انگیز خوشبو سے اس کے پیٹ میں چوہے دوڑنے لگے تھے۔ خوشی نے صبح 5 بجے کا الارم لگایا تھا۔ الارم کے بجتے ہی اس نے جھٹ سے آنکھیں کھولی اور فجر کی نماز ادا کرتے بھاگم بھاگ اپنے والد کے کمرے میں پہنچی تھی۔ اس نے کمرے میں جھانکا تو اماں کمرے میں موجود نہیں تھی، وہ شاید پرندوں کے لیے پانی رکھنے گئی تھی۔ جبکہ ابا سو رہے تھے، وہ دبے پاؤں بیڈ کے پاس پہنچی تھی۔ ابا اٹھے نہ، آج واقعی نہیں جانا کیا؟ خوشبخت نے ان کا کندھا ہلایا تو سوتے بنے رہے تھے۔ ابا میں اچھی طرح جانتی ہوں آپ جاگ رہے ہیں تو جلدی سے اٹھ جائیں، اس نے پھر سے کہا۔ انہوں نے وہ جھنجھلا کر کروٹ بدل گئے تھے۔ ابا اس سے اب کوفت ہونے لگی تھی۔ میں نہیں جا رہا اور نہ ہی تم جاؤ گی، رات بھر میں نئے نئے منصوبے سوچتا رہا ہوں تم پر نظر رکھنے کی، اس لیے مجھے ساری رات نیند نہیں آئی، اب مجھے سونا ہے، اس لیے شرافت سے تم بھی سو جاؤ۔ آسان الفاظ میں وہ اسے دفع ہونے کا بول رہے تھے۔ انہیں جب اس پر پیار آتا تو آپ جناب سے کام لیتے تھے اور جب بیزاری ہوتی تو طراق سے کام لیتے تھے۔ تبھی خوشی سمجھ آتی تھی وہ اس کی باتوں میں نہیں آنے والے۔ کیوں میں نے ایسا کون سا کارنامہ سر انجام دے دیا جو آپ نے فکریں پال لی ہیں؟ اس نے کڑوے تیوروں سے پوچھا تھا۔ کیا پتا سر انجام دے ہی دو اور میرے سر میں خاک ڈلوا دو، پھر میں بوڑھا کس کس کو صفائی دیتا پھروں گا، اس لیے پہلے ہی حفاظتی اقدامات کرنا چاہتا ہوں۔ وہ آنکھیں میچے میچے ہی بولے تھے۔ چلے آپ نے یہ تو مانا کہ آپ بوڑھے ہو چکے ہیں، اس لیے آپ لیٹے رہیں، کہیں آپ کی ہڈیاں درد نہ کرنے لگے، میں آپ کے لیے پارک سے پھول ضرور لے آؤں گی، بائے۔ ان کے گال پر کس کے چومتی بھاگ گئی تھی۔ انہوں نے پٹ سے آنکھیں کھولی اور اٹھ بیٹھے تھے۔ وہ دھیرے دھیرے قدم آگے بڑھا رہی تھی تاکہ وہ روڈ ہیرو دکھائی دے جائے، لیکن ایسے کوئی آثار نظر نہیں آ رہے تھے۔ اس نے سوچا اب آ ہی گئی ہے تو ٹریک پر بھاگ لے۔ وہ ابھی ایک چکر مکمل کر پائی تھی جب اسے وہ اندر داخل ہوتے ہوئے نظر آیا۔ اس کی خوشی کی انتہا نہ رہی تھی۔ اس کی مخالف سمت بھاگنے لگی۔ جیسے ہی وہ قریب آیا تو وہ جان بوجھ کر اس سے ٹکرانے لگی۔ جب یکلخت کسی نے اسے پیچھے سے تھاما، وہ جھٹکے سے مڑی تو ابا کا مسکراتا چہرہ دیکھنے کا ملا تھا۔ ہاں شکر ہے بچ گئی میری بیٹی، ورنہ موچ آ جانی تھی۔ انہوں نے دنیا جہاں کی فکر اپنے چہرے پر سجائے ہوئے اس نوجوان کو بتایا جو ان کی بات پر بیزاری سے سر ہلا گیا تھا، کیونکہ وہ دونوں باپ بیٹی راستہ روکے کھڑے ہوئے تھے اور خواہ سے بیچ میں گھسیٹ رہے تھے۔ خوشبخت نے زبردستی چہرے پر مسکراہٹ سجائی، ورنہ اس کے ابا نے تو رنگ میں بھنگ ڈال ہی دی تھی۔ او بیٹا، آپ شاید ہمارے پچھلے والے گھر میں کچھ دن پہلے شفٹ ہوئے ہو۔ انہوں نے چونکنے کی زبردست اداکاری کی تو خوشی اش کر اٹھی تھی۔ جی، اسے ناچار جواب دینا پڑا تھا۔ وہ اتنا بھی بے مروت نہیں تھا کہ ایک بزرگ کی بے عزتی کر جاتا۔ اوہ واہ، میرا نام خوشی۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنا تعارف مکمل کرتی، عالم صاحب نے اس کا ہاتھ دبایا اور خود بولنے لگے تھے۔ ارے ماشاء اللہ، بہت خوشی ہوئی آپ سے مل کر۔ میرا نام عالم چودھری ہے اور میں ایک ریٹائرڈ ٹیچر ہوں، جبکہ یہ میری بیٹی خوشبخت ہے جو BS کرنے کی سر توڑ کوشش کر رہی ہے۔ ان کے تعارف پر خوشی کا رنگ زرد پڑ گیا تھا، جبکہ وہ نوجوان بمشکل اپنی مسکراہٹ کا گلا گھونٹ پایا تھا۔ جی، مجھے بھی خوشی ہوئی آپ دونوں سے مل کر، اور میں دعا کروں گا کہ ان کی BS کرنے کی سر توڑ کوشش رنگ لائے۔ اب میں چلتا ہوں، اللہ حافظ۔ وہ ان دونوں کو ہکا بکا چھوڑ کر آگے بڑھا۔ اس بار اس نے اپنی مسکراہٹ ضبط کرنے کی ذرا بھی کوشش نہ کی تھی۔ ابا یہ کیا بلنڈر تھا، کوئی ایسا کرتا ہے کیا؟ ہائے ہوئے، میری بے عزتی کروا دی۔ اس نے رونی صورت بنا کر کہا تھا، میں نے پکا کام کیا ہے، اگر تم اس پر نگاہ رکھو گی تو وہ ایک کم عقل اور کندہ ذہن لڑکی کو ذرا بھی بھاؤ نہیں دے گا۔ انہوں نے مزے سے کالر اکڑا کر کہا تھا، میری قسمت ہی خراب جو آپ جیسا باپ ملا۔ اس سے اچھا تو کسی مالک کے گھر پیدا ہو جاتی، کم از کم میرا باپ سارا دن پودوں میں ہی لگا رہتا اور میں آرام سے گھومتی پھرتی۔ وہ سو کرتی جبکہ وہ اسے پچکارتے ہوئے اپنے بازو کے حلقے میں لیے آگے بڑھنے لگے تھے۔ دور کھڑے اسی نوجوان نے دیکھتے قہقہ لگایا تھا۔ وہ بہت عرصے بعد ایسے کھل کر ہنسا تھا، ایک پل کو تو ساری کثافت ہی ڈل گئی تھی۔ وہ رات 8 بجے تک گھر آیا، پھر فریش ہوتا بیڈ پر لیٹ گیا تھا۔ کھانا کھانے سے اس نے انکار کر دیا تھا کیونکہ اسے بھوک نہیں تھی۔ آج کا دن اس کے اعصاب پر بہت بھاری رہا تھا۔ آنسو بھری 2 آنکھیں بار بار اسے تنگ کر رہی تھی۔ اس نے کبھی کسی کو اپنی ذات سے تکلیف نہیں دی تھی۔ جو اس سے خار کھاتا تھا وہ چپ چاپ اس سے الگ ہو جاتا تھا۔ اس نے کبھی گلہ کرنا سیکھا ہی نہیں تھا، مگر آج جانے انجانے میں وہ بہت بڑے گناہ کا مرتکب ہو گیا تھا۔ اسے مسلسل بے چینی ہو رہی تھی، تبھی وہ اٹھ بیٹھا اور باہر نکلا تھا۔ وہ ڈیرے پر جانے کے لیے اجلت میں راہداریوں سے گزرتا ہوا رہا تھا جب اسے ٹھٹک کر رکنا پڑا تھا۔ اس نے ادھر ادھر ترچھی نگاہوں سے تکتی انوشے کو بغور دیکھا جو ایک دم آنکھیں بند کر کے دھڑام سے نیچے گر گئی۔ اس کے گرنے پر کھانا کھاتے سب لوگ اس کی طرف متوجہ ہوئے، جبکہ کچھ اٹھ کر اس کی طرف اور اسے ہوش میں دلانے کی کوشش کرنے لگے مگر وہ بے سود پڑی رہی تھی۔ سماسا کا حیرت سے منہ کھل گیا تھا۔ وہ لڑکی جسے وہ بیچاری سمجھ رہا تھا وہ ایک کمال اداکارہ تھی۔ اس کا دل کیا سب جو اس کی بے ہوشی پر پریشان ہو رہے ہیں نے بتایا یہ محض اداکاری ہے، مگر اس کی زبان سے الفاظ ادا نہ ہوئے تھے۔ سماسا سے مزید وہاں کھڑے رہنا
खड़ा ना रहा गया तो वो वापस कमरे में चला गया। तभी इसका फ़ोन बजने लगा। इसने देखा तो स्क्रीन पर यावर सोमरू का कॉलिंग लिखा जगमगा रहा था। फ़ोन बजता रहा मगर इसने मुस्बत पेशरफ़्त ना की, क्योंकि वो वाकिफ़ था अभी सवालात की वो चार हो गई जिनके जवाब देने से वो फ़िलहाल कासिर था। दूसरी जानिब नौशे से अब आंखें बंद रखना मुश्किल हो रहा था। लगता है भूख की वजह से बेहोश हो गया है। कुनैन ने इसका चेहरा थपथपाया था। ओहो, सारा मूड ख़राब कर दिया। बंदा चैन से खाना भी नहीं खा सकता। सलीम सोमरू ने बेदिली से सिर झटका था। मैं इसे पानी पिलाकर कुछ खिला देती हूँ। कुनैन ने झट से मशवरा दिया था। लड़की, तुम को हमने कितनी बार बोला है अपना ये दरिया दिली अपने तक में दूध रखा करो। इस हवेली को इसको हवेली के पिछले कमरे में छोड़ा और खबरदार कुछ खाने को दिया तो उन्होंने इसे डपटा था। इसका काल कोठरी में क्यों? ये बाकी जाल है तो वहीं रहेगी ना इनके कमरे में। इसकी ज़ुबान पर फिर से खुजली हुई थी, जिस पर सबने इसे घूरा था, जो हमेशा इसको गुस्सा दिलाती थी। तुमसे पूछा किसी ने? तुम वक्त का मशवरा अपने पास रखो। तुम्हारा माँ बाप ने तुमको दे रखा है, मगर हम तुम्हारा बकवास ज़रा भी बर्दाश्त नहीं करेगा। आने तो आमना को बोलता हूँ तुमको रुखसत करवा ले। यहाँ से हर वक्त हमारा दिमाग खाए रखता है ये आफत। वो पाँव पटकते हुए वहाँ से चले गए थे। इनके जाने के बाद एजाज सोमरू ने इसे घूरा, जिस पर कुनैन लब दबाए अपनी मुस्कुराहट छुपा गई। वो तासी से नरपी में सर हिलाते वहाँ से चले गए थे। ज़ैनब और कुनैन दोनों ही तरफ से अनुशे को थाम किसी कमरे में ले गई थी, जहाँ दादा साई ने कहा था। कुनैन ने ज़ैनब को जल्दी जल्दी कमरा छाड़ने का कहा और खुद चोरी छुपे अनुशे के लिए रोटी और पानी ले आई थी। ज़ैनब ने झटपट इसके लिए चादर बिछाई और कुछ हद तक कमरा साफ कर दिया। अनुशे तो हैरत से फटी आंख लिए वानी में आई लड़की से इनका उसने सलूक देख रही थी। ये ले पर जाइए, आराम से खाना खाएं। और आप ये बताएं, आपको अकेले यहाँ दर्द तो नहीं लगेगा ना? अनुशा ने गड़बड़ाकर नफी में सर हिलाया था। डर तो उसे वाकई नहीं लगता था, मगर इसे मिट्टी से एलर्जी थी और यहाँ कमरे में बहुत गंदगी थी। वो अब मुँह फाड़े ने ये सब कहकर इन दोनों के लिए मुश्किलात नहीं खड़ी करना चाहती थी, तभी इनकार कर दिया। वो अब इनके लिए इतना कुछ कर रही थी तो कुछ इसे भी बर्दाश्त करना चाहिए था। दोनों इसकी तरफ मुस्कुराहट उछालती वहाँ से चली गई थी। इनके जाते ही इसने खांसी का दौरा पड़ा था। वो फटाफट पानी का गिलास से चढ़ा गई, मगर कोई अफाका ना हुआ और वो दवा भी लाना भूल गई थी। काश फ़ोन ही छुपा कर ले आती। उजलत में वो भी याद न रहा था। निडाल होती वो वहीं बिस्तर पर डर गई थी। रात लम्हा लम्हा बीत रही थी। वो खूबसूरत दिनों की यादों में खोई हुई थी, जहाँ बस इसके नखरे बर्दाश्त करने वाले लोग थे। सलीम सोमरू सिंध के एक रवायती जागीरदार थे। उन्होंने किसी से अपना कोई भी काम निकलवाना होता, वह कानून से बालातर होकर हर तरह की तदबीर करके इसे पूरा करते थे। इनकी बेगम इनके भाई के कत्ल के बदले वानी में आई थी, जिनको उन्होंने कभी इज्जत ना दी थी। हालांकि उनके 3 बेटे वहाब सोमरू, एजाज सोमरू, इम्तियाज सोमरू और एक बेटी आमना की वालदा थी। वो सारी उम्र इनकी जी हजूरी करती रहीं। आखिर में हरकतें कल्ब बंद होने से इंतकाल कर गई थी, तब भी इनकी गर्दन न झुक सकी थी। इनका बड़ा बेटा हूबहू इन पर गया था, जबकि बाकी दो में कुछ इंसानियत बाकी थी। इम्तियाज सोमरू को अपनी वालदा से ख़ास इंसियत थी, जिसकी वजह से वो अपने बाप से हमेशा नाला रहता था। उन्होंने बड़े बेटे वहाब की शादी अपने दोस्त की बेटी शाहाना से करवाई थी। शादी के बाद वहाब की बीवी को अपने शोहर की अय्याश तबीयत का पता चला था। उन्होंने काबू पाने की कोशिश की, मगर वो ना समझे। वो शादी के 2 साल बाद तंग आकर अपने घर चली गई थी और तलाक का मुतालबा कर दिया। जिस दिन केस का फैसला होना था, इसी दिन इनको पता चला वो उम्मीद से हैं। ये खबर जंगल में आग की तरह फैल गई थी और सब ने तलाक लेने से मना कर दिया। नचार उन्हें वापस आना पड़ा और पहले से ज़्यादा वहाँ सोमरू के अताब का निशाना बनने लगी। बच्चे के जन्म पर वो खुशी का इजहार तो दूर की बात है, इसको कभी तवज्जो भी ना दे पाए। इन्हें हमेशा वो बच्चा अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा कांटा लगा। समासा की ज़िंदगी में इसके वालिदैन जिंदा होते हुए भी कहीं नहीं थे। एजाज सोमरू और इम्तियाज सोमरू की शादी अपने चचाजाद रहमा और जरीना से हुई थी, जो नरम तबीयत के मालिक थे। एजाज सोमरू की एक बेटी कुनैन और 2 बेटे हमसा और सलार थे, जबकि इम्तियाज सोमरू की 3 बेटियां जरनाब, ज़ैनब, मीरब और एक बेटा मुराद था। आमना की शादी इनके खालाजाद ज़िशान सोमरू से हुई थी, जिनका एक बेटा यावर था और वो लॉस एंजल्स में आबाद था। यावर ही समासा का वाहिद दोस्त था, जो जब से भी पाकिस्तान आता इसकी होल में बंद ज़िंदगी की जड़ें हिला देता था। वो से भी समासा को बेइंतहा मोहब्बत थी। इसने बचपन से ही छुप छुप कर अपने वालिदैन को लड़ते देखा था, जिसने इसके दिमाग पर गहरा असर डाला था। यावर और बुफो इसके अंदरूनी हालात से बखूबी वाकिफ़ थे। औलाद के सामने वालिदैन की एक पल की लड़ाई इनकी पूरी ज़िंदगी का रोग बन जाती है। वो अपनी खुद गर्जी में नन्हे ज़हनों की सोचने समझने की सलाहियत ज़िल्फ कर देती है और इन्हें इस बात का एहसास तक नहीं होता। सलीम सोमरू डेरे पर ज़मीन के हिसाब किताब में मसरूफ़ थे। समासा भी इनके पास ही बरजुमान था। तभी मुलाजिम वहाँ आया था। साईं शराज बजरानी आपसे मिलना चाहते हैं। उन्हें निगाहें झुकाए हुए इन्हें बता गए थे। वो क्या लेने आए हैं अब यहाँ?
چلو بھیج دو اسے اندر، پرسوچ انداز میں انہوں نے کہا تھا۔ کیوں آئے ہو یہاں؟ لگتا ہے جان پیاری نہیں ہے تمہیں اپنی؟ سلیم سومنو نے شہراز بجرانی کو دیکھتے ہوئے طنزی انداز میں کہا تھا۔ ہماری جان آپ کے پاس ہے تو ہم کیسے سکون سے رہ سکتے ہیں؟ شہراز بجرانی نے سماسا کو دیکھا جو سر جھکائے بیٹھا تھا۔ اوہو، یہ باتیں ہمارے سامنے مت بناؤ، کام کیا بات کرو؟ انہوں نے سر جھٹکا تھا۔ میں یہ دوائیاں لایا ہوں، انوشیکی سے مٹی سے الرجی ہے، اسے دے دیجیے گا۔ کسی کے سامنے نہ جھکنے والے شیر شرازی اس وقت بے بسی محسوس کر رہے تھے۔ کیا چونچلے ہیں یہ؟ مٹی سے الرجی؟ ہمارا پیسہ اتنا فالتو نہیں ہے جو چھوٹی چھوٹی چیزوں پر ضائع کیا جائے، وہ رعونت زدہ لہجے میں بولے تو شہراز بجرانی نے ضبط کے مارے مٹھیاں بیچ لی تھی۔ سماسا نے نگاہیں اٹھا کے انہیں دیکھا، پھر رخ شیر بجرانی کی طرف پھیرا تھا۔ اگر ذرا برابر بھی انسانیت بچی ہو تو آپ لوگ اسے دے دیجیے گا۔ شہراز بجرانی براہ راست سماسا کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کچھ جتائے ہوئے بولے اور وہاں سے چلے گئے۔ سماسا کی نگاہوں نے دور تک پیچھا کیا تھا۔ پھینکو اس کو باہر، انہوں نے چارپائی پر رکھے شاور کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ملازم کو حکم دیا تھا۔ ملازم کے باہر نکلتے ہی وہ بھی ان کی اجازت لیتا ان کے پیچھے ہی باہر نکل آیا تھا۔ سنو ادھر دو، یہ ملازم نے اس کی بات پر حرارت سے اسے دیکھا تھا، نگاہیں شاور پر جھکائی تھی۔ وہ شاور لیتے گاڑی کی طرف بڑھ گیا تھا، جبکہ ملازم پیچھے حیرت میں غوطہ زن تھے۔ یہ پہلی بار تھا جب اس نے کسی معاملے میں مداخلت کی تھی۔ وہ حویلی پہنچا تو اسے کونین دلان میں کھڑی نظر آئی تھی، جو ملازموں سے کسی بات پر بحث میں مصروف تھی۔ کونین کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا، مگر سمجھ نہیں آ رہی تھی کیسے مخاطب کرے۔ بچپن سے ادا کی رٹ لگائے وہ اس کے پیچھے گھومتی تھی، مگر وہ نہ اسے بہن بنا سکا، نہ ہی اسے اپنی جگری دوست کی منقوہ سمجھ کر بات چیت کر سکا۔ یہ دوائیاں؟ اس نے گلا کھنگالتے ہوئے اسے متوجہ کیا۔ وہ حیرت سے اس کی طرف گھومی تھی۔ اس نے پھر سے شوپر کی طرف اشارہ کیا تو منہ کھولے حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ یہ لے لیں، اس نے اپنے الفاظ پر زور دیا تھا۔ یہ کیا ہے؟ وہ ایک دم حواسوں میں لوٹتی نہ سمجھی سے پوچھنے لگی۔ یہ میڈیسن ہے اس کی، وہ ادھر ادھر نگاہیں دوڑاتا بولا تھا۔ اس کی؟ کس کی؟ وہ آنکھیں چھوٹی کیے اسے دیکھنے لگی۔ اس کی، وہ لڑکی جو وانی میں آئی ہے۔ وہ بمشکل غصہ ضبط کیے سنجیدگی سے بولتا۔ وہاں سے کھسک گیا تھا وہ تو یہ بات ہے، میں صدقے میں قربان، ادا سائیں چھا گئے۔ کونین خوشی سے چلاتی گھومنے لگی تھی۔ وہ پاس ہی موجود کیفے سے لنچ کرنے کا ارادہ رکھتا تھا، تبھی عجلت میں گیٹ لاک کرتا باہر نکلا تھا۔ سامنے ہی وہ آفت آتی دکھائی دی تھی، نیلی جینس پر سفید کرتا پہنے، گلے میں سٹولر کی طرح دوپٹہ ڈالے اور پاؤں میں سفید چپل ارس رہی تھی۔ یہ اول جول حلیہ اسے ایک آنکھ نہ بھایا تھا، جسے سمجھ نہیں آتی تھی کہ گھر اس کا آگے کی طرف تھا تو وہ ہمیشہ اس گلی میں ہی کیوں پائی جاتی تھی۔ تنگ بھی اس سے ہی کرتی تھی، جیسے پرائیویسی میں کسی کی مداخلت پسند نہیں تھی۔ وہ جلدی جلدی چلنے لگا تو وہ بھی اس کے ہم قدم ہو گئی تھی۔ ابا نے محض مذاق کیا تھا، آپ سے کل جو بھی میرے بارے میں کہا۔ میں پڑھائی کو لے کر بہت زیادہ سنجیدہ ہوں، یہاں تک کہ میں بچوں میں بھی مفت تعلیم بانٹتی ہوں۔ بہت سے بچے مجھ سے گھر میں ٹیوشن لینے آتے ہیں۔ وہ تیزی سے اس کے ساتھ قدم ملاتی جلدی سے صفائی دینے لگی تھی۔ خوشی آپا، کل آپ نے جو مجھے میتھ کا ہوم ورک کروایا تھا اس کا طریقہ غلط تھا، آج مجھے مس نے بہت مارا ہے۔ وہاں سے گزرتے ایک بچے نے منہ بسوڑتے ہوئے بتایا۔ شرمندگی کے مارے خوشی کا دل کیا فوراً زمین پھٹے اور اس میں سما جائے۔ ایک دم وہ مسکراہٹ ضبط کیے رک کر تیکھی نگاہوں سے اسے دیکھنے لگا جو اڑی ہوئی رنگت لیے سے دیکھ رہی تھی۔ میں نے بالکل ٹھیک کروایا تھا، اس کی ٹیچر کو ہی کچھ نہیں آتا ہوگا۔ آپ کی وارث نے اپنی عزت بنائی تھی۔ آپ یہ بتائیں آپ کے پڑھنے نہ پڑھنے سے میرا کیا تعلق ہے جو آپ مجھے وضاحت دے رہی ہیں؟ میری بات سنیں، مجھے یہاں کے لوگوں اور ان کے معاملات سے کوئی سروکار نہیں ہے، تو میں بھی دوسروں سے یہی توقع کرتا ہوں۔ امید ہے آپ کو میری بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ وہ اچھی طرح اپنی بات واضح کرتا یہ جا وہ جا خوش بخت بے یقینی کی کیفن میں وہاں کھڑی رہی، یعنی وہ اسے دوسروں پر ڈورے ڈالنے والا سمجھ رہا تھا۔ سرا بوڑھے گوٹ کا چکر لگا رہا تھا۔ وہ تھک ہار کر واپس آئے، اسے سامنے ہی پودوں کے پاس کھڑی وریشا نظر آئی تھی۔ وہ بے ساختہ اس کی طرف بڑھ گیا تھا۔ کیا ہوا؟ اکیلی کیوں کھڑی ہو؟ اس کی آواز پر ایک دم وریشا پلٹی تھی۔ اس کی شدت سے لال آنکھیں دیکھتا وہ لب بھیج گیا تھا۔ ان دونوں کو کتنا انتظار تھا اپنی شادی کا، بچپن سے ایک دوسرے کے علاوہ کسی کو نہیں سوچا تھا، مگر اب حالات یہاں تک پہنچ گئے تھے۔ کچھ بھی تو نہیں۔ وہ گڑبڑا کر فون چبا گئی تھی۔ سرا نے مشکوک نگاہوں سے اس کی حرکات ملاحظہ کی تھی۔ ابھی وہ کچھ بولتا وریشا کا فون بجنے لگا۔ بھیا آپ جانتے بھی ہیں آپ ہیں کیا کچھ ہو گیا ہے؟ انو وہ مزید بتاتی تبھی سراب نے اس کے ہاتھ سے فون دبوچ لیا تھا۔ کچھ نہیں ہوا یار، بس یہ تمہیں یاد کر رہی تھی۔ ارے نہیں کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے، تم اپنا خیال رکھنا اور یہاں آنے کا خیال فی الحال اپنے دماغ سے غلطی سے بھی نہ لانا، ٹھیک ہے؟ تم کام کرو اپنا، اللہ حافظ۔
وہ دوسری طرف سفیان کو مطمئن کرتا فون بند کرتے سے گھورنے لگا تھا۔ تم جانتی بھی ہو کیا کرنے جا رہی تھی؟ وہ طیش میں یہاں بھاگا آئے گا اور پھر مارا جائے گا۔ یہ سب روکنے کے لیے انہوں نے جو قربانی دی ہے اسے تو ضائع مت کرو۔ سیراب کی بات پر وہ تڑپتی اس کے گندے سے سر ٹکا گئی تھی۔ مجھ سے یہ سب برداشت نہیں ہو رہا سیراب، وہ سسکتی ہوئی بولی تھی۔ تم دعا کرو ورشے، سب ٹھیک ہو جائے گا اگر اللہ نے چاہا تو۔ پلیز تم کچھ بھی خراب مت کرنا، سیراب نے نم آنکھوں سے اس کے گرد بازو کا گھیرا بنا کر کہا تھا۔ وہ ریشا کی گیٹ سے اندر داخل ہوتے گاڑی پر نظر پڑی تو وہ فوراً وہاں سے بھاگی تھی۔ چاچا سائیں بتائے کیسی ہے انو؟ اس کی دوائی آپ نے دے دی تھی نا انہیں؟ وہ دونوں ہاتھوں سے ان کا بازو تھامتے پر امید نگاہوں سے انہیں دیکھنے لگا۔ سیراب ان کے چہرے پر رقم بے بسی دیکھتے لبریز کیا تھا۔ پاگل ہو تم ورشا، تمہیں اچھی طرح معلوم ہے وانی کی گئی لڑکی سے ملنے نہیں دیتے۔ ان کے گھر والوں کو میں دوائی دے دی تھی۔ انہوں نے ورشا کا سر تھپکا تھا۔ پھر تو وہ دوائی بھی نہیں دیں گے چچا سائیں، ورشا نے سہم کر دیکھا تھا۔ ضرور دیں گے، مجھے پورا یقین ہے۔ وہ مضبوط لہجے میں بولتے اندر کی جانب بڑھ گئے تھے۔ ورشا نے ناسمجھی سے سیراب کو دیکھا جو لا علمی سے کندھے اچکا گیا تھا۔ انوشا نے ڈھال سی آنکھیں موندے بستر پر دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی۔ زینب اور میرب اس کے پاس پریشان سی بیٹھی تھی، تبھی حنین بھاگتی ہوئی آئی تھی۔ یاہو، آج تو کمال ہی ہو گیا، جانتی ہو تم دونوں یہ دوائی برجائی کی سماسا دا لائے ہیں؟ اس نے چہکتے ہوئے بتایا تھا۔ نہ کر نہن، ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا۔ زینب نے اس کی بات کو جڑ سے رد کیا تھا۔ میں جانتی ہوں تم کو یقین نہیں آئے گا مگر یہی سچ ہے، مجھے بھی یقین نہیں آ رہا تھا۔ جب میں حکیمہ سے کوئی دوا پوچھ رہی تھی تبھی وہ وہاں آئے اور جھجکتے ہوئے ہی مجھے تھما دیا۔ وہ ہنسی تھی۔ اچھا اب باتیں بعد میں کرنا، پہلے جلدی سے آ کر برجائی کو دوائی دو۔ میرب نے اسے رپٹا تو وہ جلدی سے اسے آگے بڑھی اور انوشا کو دوائی کھلانے لگی۔ انوشا نے حیرت سے اسے دیکھا۔ یہ اس کا خود کا دوائیوں کا شوپر تھا۔ بے ساختہ اس کی آنکھیں نم ہوئی تھی۔ ضرور شیراز چچا دے کر گئے ہوں گے، اس نے سوچا تھا۔ بی بی جی، بڑے سائیں آپ تینوں کو بلا رہے ہیں، ساتھ میں اس لڑکی کو بھی لائیں۔ ملازمہ نے انہیں پیغام دیا تو وہ بکھلا کر کھڑی ہو گئی تھی۔ وہ کب آئے؟ ڈرپوک سی میرب نے پوچھا تھا۔ ابھی آئے ہیں اور زردہ بی بی نے سب کچھ بتا دیا ہے انہیں۔ ملازمہ نے پتیسی دکھائی تھی۔ اف، کیا کرے اب؟ زینب نے حنین کو دیکھا تھا۔ چلو جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا۔ کیا کھا تھوڑی جائیں گے وہ انوشا کو سہارا دے کر اٹھاتی ہوئی باہر لے آئی تھی۔ آؤ تم تینوں کو تو میں اچھی طرح بتاتا ہوں تاکہ تمہاری عقل ٹھکانے آ جائے۔ فردوس، وہ تینوں کو گھورتے ہوئے ملازمہ کو پکارنے لگے۔ جی سائیں، وہ فوراً ہاتھ باندھتے ہوئے حاضر ہوئی تھی۔ جو بھی ملازمہ موجود ہیں لانو سب کو چھٹی دے دو یا پھر دوسرے کاموں میں لگا دو۔ آج سے پودوں کی کاٹ چھاٹ اور ساری صفائی ان کی ذمہ داری ہے، اگر کوئی بھی کوتاہی ہوئی تو تمہیں سزا ملے گی۔ انہوں نے حکم صادر کیا تو گھر والوں کے ساتھ ساتھ ان تینوں پر بھی غشی طاری ہو گئی تھی۔ جی سائیں، جیسا آپ کا حکم، اس نے تابعداری سے کہا تھا۔ اور یہ لڑکی جو ہے، بہت ہو گیا اس کا طبیعت کا کھیل، اب کام پر لگاؤ اس کو بھی۔ باورچی خانے کا ذمہ داری اس کو دو۔ انہوں نے انوشا کی طرف اشارہ کیا، تبھی وہاں سماسا آ کر کھڑا ہوا۔ سب کچھ سن چکا تھا مگر ویسے ہی کھڑا رہا۔ سلیم، سومرو سب کو ایک نظر دیکھتے وہاں سے چلے گئے تھے۔ ادا، بے فکر رہیں، میں برجائی کی مدد کرتی رہوں گی۔ حنین اس کے پاس سے گزرتی ہوئی ہلکی آواز میں پتیسی دکھاتے ہوئے بولی تو وہ ایک دم سرپٹا کر وہاں سے کھسک گیا تھا۔ سموسا کو کچھ بے چینی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ رات دیر تک جاگتا رہا۔ کسی پہر اس کی آنکھ لگ گئی تھی۔ اسے محسوس ہوا جیسے کہ اس کو زنجیروں میں جکڑ لیا گیا ہو۔ وہ خود کو آزاد کروانے کی کوشش کرنے میں لگا رہا مگر بے سود۔ وہ جھٹ سے اٹھ بیٹھا تھا۔ اس کا سارا جسم پسینے میں شرابور تھا۔ اسے بچپن سے ہی ایسے خواب آتے تھے۔ اس کے والدین اسے لے کر جب شہر میں شفٹ ہوئے تھے تب وہ پورے گھر میں اکیلا ملازموں کے رحم و کرم پر رہتا تھا۔ اسے اندھیرے سے خوف محسوس ہوتا تھا۔ ساری رات وہ سوئی جاگی کیفیت میں رہتا تھا۔ صبح ہوتے ہی اس حالت میں اسکول چلا جاتا تھا۔ سارا دن ہوم ورک نہ کرنے اور ٹیسٹ یاد نہ کرنے پر استاذہ سے پٹتا رہتا تھا۔ نہ وہ کسی کو شکایت کر سکتا تھا، نہ ہی کسی کو اپنے دکھ بتا سکتا تھا۔ وہ کبھی کسی سے دوستی نہ کر پایا۔ اسے ہمیشہ لگتا تھا اگر کوئی اس کے اندر چھپی ہوئی بزدلی اور کمزوریوں کو جان گیا تو اس کا مذاق اڑائے گا۔ واحد یاور تھا جو زبردستی اس کا دوست بنا تھا۔ اسی سے بات کرتے وہ کچھ حد تک پرسکون نیند لے لیتا تھا مگر اب کافی دنوں سے اس کا فون بھی اٹینڈ نہیں کر پا رہا تھا۔ ان سب حقائق کے ساتھ ساتھ اس کی زندگی میں ایک اور تبدیلی بھی آ چکی تھی جو اسے بے چین کر رہی تھی۔ جانے انجانے میں ہی صحیح مگر اب کوئی جیتا جاگتا وجود اس کے ساتھ جڑ چکا تھا جسے جھٹلانا اس کے لیے ناممکن تھا۔ وہ شام کو گھر واپس آئی اور آتے ہی چپ چاپ کچن میں چلی گئی تھی۔ عالم صاحب اور حاجرہ بیگم ایک دوسرے کو تعجب سے دیکھا تھا۔ کچھ دیر تک وہ باہر نہ آئی تو دونوں دبے قدموں کچن کی طرف گئے تھے اور یہ دیکھ کر حیران رہ گئے۔ خوشی پیاز کاٹنے میں مگن تھی، ساتھ ساتھ آنکھیں بھی بہہ رہی تھی۔ صاف لگ رہا تھا یہ آنسو چھپانے کی ناکام کوشش ہے۔ حاجرہ بیگم بے چینی سے عالم صاحب کو دیکھنے لگی۔ وہ تو ان کو دلاسا دیتے صوفے پر بٹھاتے خوش بخت کی طرف بڑھ گئے تھے۔ ان کے بیٹھنے پر وہ چونکی، پھر دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہو گئی۔ اپنے آنسو کچھ اس طرح چھپا رہا تھا وہ پیاز کے پانی میں اپنا غم بہا رہا تھا۔ وہ
ان کے سنجیدگی سے شعر پڑھنے پر وہ زور زور سے روتی ہوئی ان کے کندھے پر سر ٹکا گئی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اتنے آنسو گرا رہے ہیں میرا دل کر رہا ہے میں زور زور سے روؤں۔ وہ روتے ہوئے بولی تھی اس کے بچپنے پر وہ اداسی سے مسکرا دیے تھے۔ ان کی بیٹی یہ کس راہ پر چل پڑی تھی؟ اس کی بچپن سے ہر خواہش پوری ہوئی تھی، اب اس نوجوان کی بے رخی وہ برداشت نہیں کر پا رہی تھی۔ وہ تو اس بات کو محض اس کی غیر سنجیدگی گردانتے رہے مگر معاملہ سنگین ہو چکا تھا۔ شکر تھا اس کی ماں صوفے پر جا بیٹھی تھی، ورنہ یہ غم کیسے برداشت کر پاتی۔ وہ ہولے ہولے اس کا سر تھپکتے ہوئے گہری سوچوں میں گم تھے۔ وہ سسک رہی تھی کس طرح ختم کرے اس سے دل کا رشتہ جن سے ملنے کا سوچے بھی تو دنیا بھول جاتے ہیں۔ نوشا کچن میں کھانا بنانے میں الجھی ہوئی تھی۔ ذرا شکر کہ یہاں کی خواتین اچھی تھی جو وقفے سے کچن میں جھانک کر اس کی مدد کر رہی تھی، ورنہ وہ تو ہمیشہ اپنی حویلی میں محض وقت گزاری کے لیے ادھر یہ چیزیں کیا کرتی تھی۔ کچھ کچن میں کبھی کسی ہانڈی میں چمچ ہلا دیا تو کبھی کسی میں سے، کیا معلوم تھا یہ وقت بھی آئے گا اس پر۔ کنین نے کچن میں جھانکا تھا، بھرجائی جلدی جلدی کام ختم کرے، دادا سائیں آ گئے ہیں، ابھی شور مچا لیں گے۔ اس کی آواز پر انوشا ہڑبڑا کر مڑی اور اس کی طرف دیکھتے ہنسنے لگی تھی۔ میرے چہرے پر کیا لطیفہ لکھا ہوا ہے جو آپ ہنس رہی ہیں؟ کنین نے گھورا تو وہ مشکل سنجیدگی اختیار کرتے آگے بڑھی اور اس کے سر سے پتے جھاڑنے لگی تھی۔ یہ بات تھا بس یار، بھرجائی مجھ غریب کو کیا کیا کرنا پڑا ہے۔ مصنوعی سے افسردگی سے بولی تھی۔ تمہارا بہت شکریہ کنین، لیکن تم میرے لیے خود کو مشکل میں مت ڈالا کرو۔ انوشا نے نرم لہجے میں کہا تھا۔ ہو بھرجائی، آپ کے لیے تو جان بھی حاضر، آخر کو آپ ایک انقلاب لانے کے لیے چنی گئی ہیں۔ کنین نے اس کو تھپکا تو وہ ناسمجھی سے اسے دیکھنے لگی۔ کیسا انقلاب؟ اس کی سوالیہ نگاہوں پر کنین گڑبڑا گئی تھی۔ ارے میں تو مزاق کر رہی تھی، چلے جلدی کریں۔ تبھی ملازمہ بھی کھانا کھانے کا پیغام لے آئی تھی۔ کھانے کی میز پر سب موجود تھے۔ وہ ایک طرف کھڑی ہو گئی تھی جہاں ملازمہ کھڑی ہوتی تھی۔ تمہارا گھر والوں تو بہت ہی بغیرت نکلا، اپنا یتیم بچی کو وانی کر دیا۔ چھی چھی چھی، سلیم سومر مصنوعی افسردگی سے بولے تھے۔ سب نے نگاہیں اٹھا کے اس کی طرف دیکھا مگر وہ ضبط کیے کھڑی تھی۔ اور ہاں، وہاں وہ تمہارا چچا دوائی لایا تھا، ہو چونچلے دکھاتا ہے۔ سب سے بڑا بغیرت تو وہی ہے، پہلے بھتیجے کو بھیجے خیال نہ آیا، اب تڑپ رہا ہے۔ وہ کہکا لگا اٹھے تھے۔ خبردار اگر میرے چچا کے بارے میں ایک لفظ بھی مزید کہا تو وہ تیش میں شہادت کی انگلی اٹھاتے ہوئے وان کر گئی تھی۔ اس کے خطرناک تیور دیکھ کر میز پر موجود سب لوگوں کو سانپ سونگھ گیا تھا۔ تو کیا کر لے گا تم؟ وہ اس سے زیادہ سختی سے بولے تھے۔ تو یہ جو ڈھیر سارا کھانا بنوایا ہے نا مجھ سے، اس میں چوہے مار دوائی ملا دوں گی، پھر سکون میں آ جائیں گے سب۔ نہ جانے کہاں سے اس میں اتنی ہمت آئی تھی جو وہ دو جواب دینے لگی تھی۔ کنین کے گلے میں نوالا اٹک گیا تھا جبکہ سماما نے دھنک نظروں سے اس کی پٹر پٹر چلتی زبان کو دیکھا تھا۔ سلیم سومرو کچھ لمحوں کے لیے تو بول نہ سکے، پھر ایک دم ان کا غصہ اود آیا تھا۔ تمہارا یہ ہمت ہم کو دھمکی دیتا ہے، اب سے تم کھانا نہیں بنائے گا بلکہ ہمارا استقبال سنبھالے گا۔ انہوں نے ملازمہ کو آواز دی۔ اندر ہی اندر وہ اس سے خائف ہو گئے تھے کہیں سچ میں کھانے میں زہر ہی نہ ملا دیا ہو۔ اس کو استقبال پہ لے جاؤ اور وہاں کا ڈیوٹی انجام دینے والوں کا چھٹی کر دو۔ ان کے حکم پر اسے ملازمہ کے ساتھ بھیج دیا گیا۔ سمانا نے بے ساختہ پہلو بدلا تھا۔ اس کی بے چینی محسوس کرتے کنین مسکراہٹ دبا گئی تھی۔ شاہانہ نے بغور اپنے بیٹے کی بے چینی اور اس لڑکی کا جائزہ لیا تھا۔ انہیں احساس ہوا کہ ضرور کوئی خاص بات ہے اس لڑکی میں۔ وہ عام وانی میں آئی لڑکیوں جیسی نہیں تھی جو رو رو کر گزارا کر لیتی۔ وہ آج ہی کھانے کے لیے باہر آئی تھی، زیادہ تر کمرے میں ہی رہتی تھی، عبادت میں مشغول رہتی تھی، تبھی انہیں اس لڑکی سے بات چیت کا موقع نہیں ملا تھا۔ اب انہیں اپنے بیٹے سے دوری کا احساس ہونے لگا تھا۔ دوسری طرف نوشا اتنا بڑا استقبال دیکھ کر چکرا کر رہ گئی تھی۔ گھوڑے بھی کافی تعداد میں موجود تھے۔ اسے ابکائی آنے لگی تھی۔ وہ تو محض شوقیہ طور پر سیراب اور ادا کے گھوڑوں پر سوار ہوا کرتی تھی۔ وہ لاکھ اس بات پر جلتے کڑکتے مگر اس کے کان پر جوں تک نہ رینگتی تھی۔ ان کی صفائی کرنے کا تو اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ بھرجائی، کیا آپ سچ میں کھانے میں چوہے مار دوائی ملا سکتی ہیں؟ کنین کے پوچھنے پر اس کی طرف گھومی تھی۔ زیادہ تنگ کیا مجھے تو ہو بھی سکتا ہے ایسا۔ اس نے وہ مشکل مسکراہٹ دبا کر اس کی اڑی رنگت دیکھی تھی۔ بھرجائی پلیز مجھے پہلے ہی بتا دیجیے گا، میں تو آپ کی پیاری سی دوست ہوں نا۔ وہ منمنائی تھی۔ اس کی سہمی ہوئی صورت دیکھ کر وہ کہکا لگا اٹھی تھی۔ سفیان کو کافی دنوں سے حویلی والوں کی حالت مشکوک لگ رہی تھی۔ اس کی انوشا سے بات بھی نہیں ہو پا رہی تھی۔ وہ جب بھی اس کی بابت سوال کرتا سب بائیں بائیں شائیں کرتے جاتے۔ ایسی صورتحال میں ایک ہی شخص سب بتا سکتا تھا اور وہ تھی نیہا۔ وہ پورے خاندان میں سب سے چھوٹی اور ناسمجھ تھی، تبھی ہر کوئی اس سے کام نکل پا لیتا تھا۔ اس نے نمبر ملایا تو دوسری طرف بیل پر کال اٹینڈ کر لی کہ السلام علیکم ادا، کیسے ہیں آپ؟ وہ خوشگوار لہجے میں پوچھنے لگی تھی۔ الحمدللہ گڑیا، میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہو؟
जवाबन वो नॉन स्टॉप शुरू हो गई थी। गुड़िया मेरी अनु से बात करवा, उसने मुख्तात अंदाज में कहा, जिस पर दूसरी तरफ खामोशी छा गई। अदा वो झिझकी थी क्या? वो ठीक तो है ना? इसने उजरत में अंदाज में पूछा था। वो यहाँ नहीं है, इसने धीरे से कहा था। तो कहाँ है? इसे किसी अनहोनी का एहसास हुआ था। इसे वानी कर दिया गया है। अब तो 1 महीना होने वाला है। इसकी तफसील बताने पर वो जहाँ का था वहाँ रह गया। क्या कुछ ना याद आया था? वो कैसी होगी, किस हाल में होगी, वानी के साथ क्या सलूक होता है वो अच्छी तरह जानता था। इसने दादा साईं को फ़ोन मिलाया, इनके अटेंड करते ही वो शुरू हो गया था। आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? इसके नाम लहजे पर वो चाह कर रह गए थे, यानी इसको मालूम हो गया था। इसे जवाब देने के लिए हिम्मत मजतमा करने लगे थे। उन्होंने इसे कस्में देकर रोका। वो गड़बड़ा रहा था, तड़प रहा था। इसकी अजियत महसूस करते दादा साईं की भी आंखें बहने लगी थी। वो बामुश्किल खुद को अनुषे की यादों से निकालते थे। फिर बात वहीं आ जाती थी, किसने बताया है इसे? सिर्फ ने सब लड़कियों को कटघरे में लाकर खड़ा किया था। सबकी निगाहें बेसाख्ता नेहा की जानिब उठी थी। वो खौफ ज़दा हो गई थी। वो बार बार अनु से बात करवाने का कह रहे थे, फिर मैं क्या करती? इसने मुंह बसोड़ा था। तुमने अक्लमंदी का सबूत देते हुए सब बता दिया। शेरदिल ने इसे देखते दांत पीसे तो वो रोने लगी थी। शट अप शेरदिल, तुम अपनी जुबान बंद रखो। सर आपको अपनी बहन के साथ इसका लहजा पसंद ना आया तो टोक दिया था। अब आप क्या होगा? वो सहमी सी बोली थी। कुछ नहीं होता गुड़िया, अल्लाह सब खैर करेगा। वर्षा ने इसे तसल्ली से लगाकर अपने साथ लगाया तो सराम ने पुरसकून सांस लिया था। आलम साहब ने फ़ोन की स्क्रीन पर चमकते हुए नाम को देखते फ़ौरन कॉलर अटेंड की थी। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो? उन्होंने खुशगवार लहजे में दरियाफ़्त किया था। हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम्हारी भतीजी भी बिल्कुल ठीक है। दूसरी तरफ की बात सुनते वो हंस पड़े थे। वो शरारती हो गई है तो माँ के तो देखना इस मासूम बच्ची को। और हाँ, इसकी तो क्या ही बताऊँ तुम्हें, तुम बिल्कुल ठीक कहते थे। वो बिल्कुल बहुत ही अक्कड़ दिमाग है। इतने दिन हो गए हैं यहाँ आए से, लेकिन मजाल है जो किसी से बनाई हो। सारे मोहल्ले वाले दूर भागते हैं अब इससे। तो कुछ वक्त तो हाथ धोकर इसके पीछे पड़ी थी, मगर अब तो वो भी मुंह फुलाए बैठी हुई है। उन्होंने तफसील से बताया था। लगता है तुम्हारे खानदान में सारे ही ऐसे हैं। अकड़ मिजाज, तुम भी तो ऐसे ही थे। वो फिर से हंस पड़े थे। इनकी अपने जिगरी दोस्त से ऐसी ही लंबी और बेफिक्र गुफ्तगू होती थी, फिर इन्हें इर्द गिर्द का भी होश न रहता था। जमासा हवेली पहुंचा तो वहाँ बोलचाल आया हुआ था। कुनैन भागती इसके पास आई थी। अदा वो इसने हवेली की पिछली तरफ इशारा किया। क्या हुआ? इसने कुनैन को हवाला दिया था। वो बढ़ जाइए, बुरे रंग के घोड़े पर सवार हो गई हैं। वो काबू नहीं आ रहा। इसके बताने पर समासा कंग रह गया था। चलिए ना आधा, मैं कोई और मर्द नहीं है घर में। पुनः ने झंझोड़ने पर एकदम होश में आते भागा था। इसने अस्तबल की तरफ निगाह उठाई थी तो वहाँ पास ही पूरा घोड़ा नजर आया जो गोल गोल घूम रहा था। इसके ऊपर अनुषे चिपकी हुई थी। अनुषे की हालत देखते इसके होंठों पर मुस्कुराहट दर आई थी, जैसे वो जल्दी से छुपा गया था। वो भागकर वहाँ पहुंचा तो घोड़े से देखते ही रुक गए थे। वो अजनबी लोगों से खार खाता था, मगर समासा से काफ़ी मनूस था। तभी इसके सर सहलाने पर नीचे हो गया। उत्तर आए अब आप नीचे। इसने हनूस घोड़े की पुश्त से चिपकी अनुषे को पुकारा था। वो झट से चेहरा ऊपर उठाया, इसकी तरफ देखने लगी। इसके देखने पर एकदम संजीदा होते रुख मोड़ गया था। मैं जिंदा हूँ? वो अजनबी निगाहों से इसकी देखने लगी थी। जिस रफ्तार से घोड़ा घूम रहा था, उसे लगा वो इस दायरे फानी से कूच कर चुकी है। आज तो जिंदा बच गई हैं। अगर आइंदा से माहिर घुड़सवार बनने की कोशिश की तो ज़रूर एक आधी पसली लूट तरवा लेंगी। इसने तनबिया की तो वह नहू से सर झटक गई थी। मुझे क्या पता था आपके घोड़े भी आप लोगों को जैसे सड़ियल होंगे। हमारे तो हमारी तरह बहुत ही सीधे साधे हैं। इसने इसी के मुंह पर इसके खानदान की बुराई की थी। समासा का हैरत से मुंह खुल गया था। आधा मुंह बंद कर ले वरना मक्खी चली जाएगी। कुनैन जो तब से खड़ी इनकी गुफ्तगू सुन रही थी, मुस्कुराती हुई आगे आई थी। समासा जल्दी से संजीदा होता वहां से चला गया। उफ यार, मेरा तो अभी तक सर घूम रहा है। अनुषे अपने चकराते सर को मुश्किल थामते उसके कंधे पर सर टिका गई थी। समासा रात को सोने के लिए लेटा तो उसके जहन में आज का वाकया घूम रहा था। इसे अनुषे का होनकपन याद आया तो इसके चेहरे पर मुस्कुराहट छा गई। अब इसे डरावने ख्वाब नहीं आते थे, क्योंकि इसकी सोचों पर कोई और कब्जा जमाए हुए था, जिसको वो चुपके चुपके देखा करता था। इसने रिंगटोन पर फ़ोन उठाया तो यावर के बेशुमार मैसेज थे। कमीने, एक दफ़ा मेरे हाथ आ सही, तेरी हड्डियों का मैं सुरमा बना दूंगा। वैसे धमकियाँ में इस पैगामात पर तक कैफा लगा गया था। आलम साहब खुशी को उदास देखते इसके लिए भटूरे लाने का सोचते बाहर निकल पड़े थे। तभी इनका फ़ोन बजने लगा। वो हैरत से नंबर देखते कान से लगा गए थे। दूसरी तरफ की बात सुनते हुए पेशानी मसलने लगे। ओके तुम फिक्र मत करो, मैं देख लेता हूँ। वो तसल्ली देकर फ़ोन बंद करते जेब में डालते आगे बढ़े। वो घर से निकलता दिखाई दिया तो वो बेसाख्ता इसकी तरफ बढ़ गया था। अस्सलाम वालेकुम बेटा। इसकी बात पर वो उनकी तरफ पलटा तो इसकी शिद्दत गरिया से सुर्ख आंखें देखते लब बेच के थे। वालेकुम सलाम, इसने धीरे से जवाब दिया। बेटा काफ़ी दिन से आपको खाने पर मदऊ करना चाह रहा था, मगर आप मेरे साथ ही नहीं आ रहे थे। अब लंच टाइम हो रहा है तो आप मेरे साथ चलो। उन्होंने खुशगवार लहजे में कहा था। इसने माज़े करना चाही, मगर वो पहले ही बोल पड़े थे। देखो बेटा, आप मना मत करना, की आंटी खुश होंगी अगर आपको देखकर। एक बुजुर्ग को ऐसे शर्मिंदा करना से अच्छा न लगा। वो बेजारी से इनके साथ चल पड़ा था। इसने घर
اس نے ان کا گھر بس باہر سے ہی دیکھا تھا، اب اندر داخل ہو کر معلوم ہوا وہ چھوٹا مگر خوبصورت سا گھر تھا۔ صحن میں ایک طرف چھوٹا سا لان بنایا گیا تھا جس میں کیاریاں بنا کر پودینہ، گاجر، مولی، ہری مرچ اور ٹماٹر وغیرہ لگائے گئے تھے۔ وہ حیرت سے شہر میں نفاست سے لگائے گئے پودے دیکھنے لگا جو کسی گاؤں کا منظر پیش کر رہے تھے۔ یہ تمہاری آنٹی نے لگائے ہیں، وہ گاؤں سے تعلق رکھتی ہیں تو ان کو دیسی چیزیں پسند ہے اور ساتھ ہماری بھی موج ہو جاتی ہے۔ اس کی حیرت بھانپتے ہوئے وہ خود ہی بتانے لگے تو وہ خفیف سا مسکرا دیا تھا۔ انہوں نے لاؤنج میں قدم رکھا تو وہ الٹ پلٹ تھا۔ سیاہ رنگ کے صوفے تھے جن کے آف وائٹ کشن نیچے پڑے ہوئے تھے۔ میز پر رکھے ڈبے میں سے پاپ کارن باہر بکھرے ہوئے تھے اور LED پر چلتے پسوڑی نے پورے لاؤنج میں تباہی مچائی ہوئی تھی۔ عالم صاحب شرمندگی محسوس کرتے جلدی سے سب کچھ درست کرنے لگے تھے۔ انہیں کیا معلوم تھا خوش بخت صاحبہ جو چند لمحے پہلے یہاں شرافت سے لیٹی ہوئی تھی ویسی تباہی مچا دیں گی۔ اس کی ماں ہمیشہ کی طرح سیر سپاٹے پر نکلی ہوئی تھی جس پر اس نے آزادی نصیب ہوتے ہی ادھم مچا دیا تھا۔ انہوں نے وہ مشکل جگہ درست کرتے سے صوفے پر بٹھایا اور خود ساتھ والے گھر سے حاشا بیگم کو بلانے چلے گئے تھے۔ وہ بیزاری سے بیٹھا پاؤں جلاتے ہوئے ان کی واپسی کا انتظار کر رہا تھا۔ جب کچن سے خوش بخت نکلی، اس کے ہاتھ میں کافی کا گرما گرم بھاپ اڑتا ہوا مگ تھا۔ جیسے ہی اس کی نظر صوفے پہ پڑی وہ کڑوے تیور لیے اس کی طرف گھورنے لگی جس پہ وہ خواہ ہی اپنی جگہ چور سا بن گیا تھا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ شکار لگانے آئے ہو؟ تمہیں تو میں اچھی طرح بتاتی ہوں، میرے گھر میں کھڑے ہو کر میرا ہی کام بگاڑو گے؟ ابھی کبھی نکلو یہاں سے ورنہ یہ گرما گرم کافی تمہارے اوپر پھینک دوں گی۔ وہ اس کے فراٹے پڑتی زبان کے جوہر دیکھتا احساس توہین سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ خوشی ہے کہ مذاق ہے، خوشی یہ کیا مذاق ہے، شرم نہیں آتی تمہیں مہمان کے ساتھ ایسے بات کرتے ہوئے؟ اماں کی کرخت آواز سے وہ ان کی طرف گھومی تھی۔ وہ ماں آپ نہیں جانتی کس طرح کا یہ بندہ ہے جو آپ کا پیارا مہمان بنا ہوا ہے۔ اس نے ماں کو ڈرانا چاہا تھا تو اپنی بکواس بند کر۔ انہوں نے اس کی فضول گوئی پر ٹوکا تو اس شخص کے سامنے اتنی بے عزتی پر پاؤں پر رکھتی وہاں سے چلی گئی تھی۔ بیٹا جی آپ جاؤ، جا کر بیٹھو، آپ کے انکل کو سامان لینے گئے ہیں۔ اس کی بات پر برا نہ منانا، عقل سے پیدل لڑکی ہے۔ انہوں نے محبت سے اسے بیٹھنے کا کہا تھا۔ وہ شرافت سے بیٹھ گیا، ویسے بھی جس طرح سے اس لڑکی کی درگت بنائی گئی تھی اس کے سینے میں ٹھنڈک پڑ گئی تھی۔ وہ اس سے ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگی تھی۔ وہ سندھی تھا مگر کچھ پنجابی بھی سمجھ لیتا تھا۔ وہ بزرگ خاتون بہت دلچسپ تھی، ان کے بالوں سے سفیدی جھلک رہی تھی مگر چہرے پر شادابی تھی۔ وہاں وہ لنچ کے بعد کافی دیر رکا تھا۔ خلاف توقع اس کا موڈ بھی خوشگوار تھا، البتہ اسے وہ دوبارہ دکھائی نہیں دی تھی۔ اپنے والدین کے بار بار اصرار پر بھی وہ لنچ کے لیے باہر نہیں آئی تھی۔ اسے استقبال کی صفائی کا سوچ سوچ کر ہی ابکائی آنے لگی تھی۔ تبھی کنیل نے دادا سائیں کی غیر موجودگی کا فائدہ اٹھا کر 2 ملازم بھیج دیے تھے اور جلدی جلدی صفائی کر کے جا چکے تھے۔ وہ اداسی سے درخت کے تنے سے ٹیک لگائے بیٹھی ہوئی تھی۔ پتہ نہیں سفیان کو میری غیر موجودگی کا معلوم ہوا ہوگا کہ نہیں، اس نے کیسا رد عمل دیا ہوگا۔ اس کی سوچوں کے تابع بانے حویلی والوں میں ہی الجھے ہوئے تھے۔ جب کوئی اس کے قریب آ کر بیٹھا مراد کو دیکھتی وہ بدہک اٹھی تھی۔ شرم آنی چاہیے آپ کو، یہ کیا حرکت تھی؟ وہ اس کے اپنے ساتھ جڑنے پر بیٹھ کر سیکھ پا ہوئی تھی۔ تم ہمیشہ گہری سوچوں میں ڈوبی رہتی ہو، ایسے کھوئی کسی مصور کی حسین تخلیق لگتی ہو، کسی شاعر کی خوبصورت شاعری جیسے۔ وہ مزید بولتا اس سے پہلے ہی وہ چیخ پڑی تھی۔ شٹ اپ، مزید بکواس کی تو میں بھی شور مچا کر سب کو اکٹھا کر لوں گی۔ اوہو، وہ پاگلوں کی طرح کہکا لگانے لگا تھا۔ تم یعنی ایک پانی میں آئی ہو لڑکی مراد سومرو کو دھمکی دے رہی ہو؟ چلو شاباش، بلاؤ سب کو، میں بھی دیکھتا ہوں کون تمہیں بچاتا ہے۔ تمہاری چال تم پر ہی الٹ نہ دی تو مجھے کہنا۔ وہ فاقی سے بولتا اس کے ہوش اڑا گیا تھا۔ یہ تو اس نے سوچا ہی نہیں تھا کہ یہاں سب اس کا یقین کیوں کریں گے جب اس کا شوہر ہی اس کا نہیں ہے۔ لگتا ہے زور کا جھٹکا لگا، تمہیں تھوڑا وقت درکار ہے سمجھنے کے لیے۔ اس کا گال تھپتھپا کر وہاں سے چلا گیا تھا۔ انوشا نے بےدردی سے اپنا گال رگڑ ڈالا تھا۔ وہ سوچ میں پڑ گئی تھی اس شیطان صفت انسان سے کیسے بچا جائے۔ بجرانی خاندان میں اس وقت بے چینی کا عالم تھا۔ سفیان کسی صورت آرام سے بیٹھنے والا نہیں تھا، وہ ضرور رانی کی غلطی کرے گا۔ اگر وہ آ گیا تو سومرو خاندان کے ہتھے چڑھ گیا، تو اسے آگے وہ سوچنا ہی نہیں چاہتے تھے۔ شیراز بجرانی پر سوچ نگاہوں سے سب کو دیکھتے رہے، پھر اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ تم کہاں چلتی ہے؟ صادق بجرانی سے پوچھا تھا۔ ایک ضروری کام ہے، آتا ہوں۔ وہ گاڑی میں بیٹھے اور گارڈ کو بھی آنے سے منع کر دیا تھا۔ انہیں آج اکیلے ہی یہ معاملہ حل کرنا تھا۔ آریاں پار جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا۔ شیر بجرانی کھیتوں سے گزرتے ہوئے مخالفین کے علاقے میں داخل ہو چکے تھے۔ وہ آج کل فصل کی کٹائی میں مصروف تھے اور سماما نگرانی کے لیے وہیں موجود ہوتا تھا۔ صاحب آپ؟ ملازمین نے چونک کر انہیں دیکھا تھا۔ سماسا کو کہو مجھے اس سے ملنا ہے۔ انہوں نے سامنے کھیتوں میں ملازمین کو ہدایت دیتے سماسا کی طرف اشارہ کیا تھا۔ جی صاحب، ملازم کیا تھا جلدی سے بھاگا تھا۔ اس نے سماسا کو کچھ کہا تو وہ پلٹ کر انہیں دیکھنے لگا، پھر کچھ سوچ کر ان کی طرف بڑھا تھا۔ السلام علیکم جی، فرمائیے کیسے آنا ہوا؟ اس کے لہجے میں ہلکی سی ناگواری محسوس کرتے وہ لب بھیج گئے مگر گلا کھنکھاتے ہوئے آنے کا مقصد بیان کرنے لگے۔ مجھے تم سے بات کرنی ہے بیٹا، اگر برا نہ مانو تو کچھ دیر بیٹھ کر میری بات سن لو، میں تمہیں بہت ضروری بات بتانا چاہتا ہوں۔
ان کی بات پر سماسا نے چند لمحے ان کی التجا آنکھوں میں دیکھا اور سر اس بات میں ہلاتے ان کو لے کر ایک طرف چل پڑا۔ شراز بجرانی نے اسے تمام حقائق سے آگاہ کیا تو اس کا رنگ زرد پڑ گیا تھا۔ یہ سب غلط ہے، میرا باپ جیسا بھی صحیح مگر اس حد تک نہیں گر سکتا، وہ چیخا تو انہوں نے لب بیچ کر اپنا غصہ ضبط کیا تھا۔ اپنی ماں سے پوچھنا، وہ تمہیں سب بتا دے گی، اس پر تو تمہیں یقین آ جائے گا نا، وہ استہزائیہ لہجے میں کہتے ہنسے ہوئے واپس پلٹ گئے تھے۔ سماسا سن ہوتے دماغ کے ساتھ اپنی گاڑی کی طرف بڑھا۔ راستے میں کافی بار اس کا ایکسیڈنٹ ہوتے ہوتے بچا تھا مگر پرواہ کسے تھی؟ جتنے غصے میں وہ حویلی میں آیا تھا اتنی ہی خوشی سے سامنے موجود لوگوں کو دیکھ کر ہوئی تھی، مگر کچھ تو گڑبڑ تھی۔ یاور کافی دنوں سے سماسا کو فون کر کے تھک چکا تھا مگر وہ اٹھانے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا، تو اس نے سوچا پاکستان جا کر اس کی طبیعت درست کی جائے۔ وہ آمنہ بیگم کو لے کر فلائٹ پکڑ کر آ چکا تھا، جبکہ ذیشان سومرو بزنس میٹنگ کی وجہ سے مصروف تھے۔ اس نے سرپرائز دینے کا سوچا تھا۔ وہ جیسے ہی حویلی میں داخل ہوا، انہیں کونین جھنجھلاتی ہوئی پودوں کی کاٹ چھانٹ کرتے ہوئے دکھائی دی تھی۔ وہ اس کی سزا سے اچھی طرح واقف تھے، تبھی مسکراہٹ دبا گئے۔ یاور کی ساری تھکاوٹ سرشاری میں بدل گئی تھی، وہ اس کی بچپن کی محبت تھی۔ اب اتنے دنوں بعد اسے اپنی نگاہوں کے سامنے پا کر وہ شرارت سے مسکرایا، تبھی اسے زنج کرنے کے لیے بلند آواز میں بولنے لگا، ممی اب دیکھیں، مجھے یہاں لون میں کام کرتی ملازمہ میں بھی نین کی شبح دکھائی دے رہی ہے، اب تو آپ رخصتی کے بارے میں سنجیدگی سے سوچنا چاہیے۔ اس کی بات پر جہاں آمنہ بیگم نے مسکراہٹ دبائی تھی، وہیں کونین نے اپنے دانت کچکچائے تھے۔ وہ آ گیا تھا، اب اس کی زندگی میں سکون نام کی چیز باقی نہیں رہنے والی تھی۔ کونین اس کو اپنے سامنے پا کر جتنی خوش تھی، اب جان بوجھ کر ناگواری دکھاتی آمنہ بیگم کے گلے لگ پڑی، پھر یاور کو اگنور کرتی ان کا ہاتھ پکڑ کر اندر لے گئی۔ اس کا ایٹیٹیوڈ دیکھتا ساور سر کچا کر رہ گیا تھا۔ سب گھر والے ان کی آمد کی خبر پر دوڑتے چلے آئے تھے۔ پوری حویلی میں ہلچل مچ چکی تھی اور ایسا صرف سلیم سومرو کی لاڈلی بیٹی کی آمد پر ہی ہوتا تھا۔ وہ خود بھی بات بے بات کہکا لگانے لگتے تھے۔ انہوں نے ہی اپنی بیٹی کی فرمائش پر کونین کا بچپن میں ہی نکاح کر دیا تھا۔ کہاں ہے وہ بچی؟ آمنہ بیگم کی بات پر جہاں سلیم سومرو نے پہلو بدلا تھا، وہیں سب گھر والے انہیں دیکھنے لگے تھے۔ شہابہ بابی کہاں ہے آپ کی بہو؟ آمنہ بیگم زیادہ تعلیم یافتہ تو نہیں تھی مگر باشعور لوگوں میں رہنے کی وجہ سے ان کے لباس کے ساتھ ساتھ بولنے میں بھی سلجھاؤ آ گیا تھا۔ کون سی بچی؟ انہوں نے انجان بن کر پوچھا تھا۔ بابا صاحب آپ اچھی طرح جانتے ہیں میں کس کی بات کر رہی ہوں۔ کیا اس کے ساتھ بھی اماں جان جیسا سلوک کر رہے ہیں آپ؟ آمنہ بیگم کی آواز بھر آئی تھی، جس پر سومرو شرمندہ ہوئے تھے۔ وہاں آتے سماسا کا چہرہ خوشگوار حیرت میں ڈھل گیا تھا۔ وہ آگے بڑھنے لگا جب ایک دم آمنہ بیگم کی کرخت آواز پر اسے اپنے قدم روکنے پڑے تھے۔ سماسا مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی میرے بیٹے، تم میری پڑھائی کے سبق کیسے بھول گئے؟ عورت پاؤں کی جوتی نہیں ہوتی، وہ سر کا تاج ہوتی ہے، اسے عزت دی جاتی ہے۔ تم بھی ان سب کے ساتھ مل گئے، مجھے بہت افسوس ہوا ہے۔ میری بات یاد رکھنا، عورت اپنی محبت بھول سکتی ہے مگر خود کو دی گئی عزت کبھی نہیں بھولتی۔ ارے عورت کو رتبہ قرآن مجید نے دیا ہے، تم کون ہوتے ہو اسے جھٹلانے والے؟ میں آج تک بابا صاحب کو صرف اس لیے معاف نہیں کر پائی ہوں، یہ پھانس میرے دل میں رہ گئی ہے۔ میری ماں کی تسلیل بچپن سے میری آنکھوں کے سامنے ناچتی رہی ہے، ان کی سسکیاں کانوں میں گونجتی رہی ہیں۔ بابا صاحب نے اپنے گھر والوں کے ساتھ مل کر جو کچھ بھی ان کے ساتھ کیا وہ کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا، تو میں تمہیں اور یاور کو ہمیشہ عورت کی عزت کا درس دیتی رہی تھی۔ یہ میری خوش قسمتی ہے جو مجھے پرخلوص اور محبت کرنے والا شوہر ملا، ورنہ مجھے اپنے باپ کے کیے کی سزا بھگتنی پڑتی۔ تم اپنی آنے والی نسلوں کا ہی خیال کر لو۔ وہ بولتے ہوئے زاروں کی طرح رونے لگی تھی۔ انہیں اپنی مری ہوئی ماں کے زخم رلا رہے تھے، ان کی حالت پر سب کا دل کرلا گیا تھا۔ لڑکیاں تو ان کے ساتھ ہی رونے لگی تھی جبکہ باقی سب کی آنکھیں نم ہوئی تھیں۔ سماسا کا شرمندگی سے زمین میں گھر جاننے کو جی چاہ رہا تھا۔ وہاں صرف شاہانہ تھی جو مطمئن کھڑی تھی۔ یاور نم آنکھوں سے اپنی ماں کو ساتھ لگائے ان کے کمرے میں لے گیا تھا۔ لڑکیاں بھی ان کے پیچھے پیچھے چل پڑی۔ آمنہ بیگم نے کونین کے ہاتھ انوشے کو بلایا تھا، وہ تھوڑی نروس سی وہاں آئی تھی۔ اس نے ہمیشہ کی طرح چادر کا ایک کونا منہ میں دبایا ہوا تھا۔ یاور اور آمنہ بیگم کے چہرے پر اسے دیکھتی ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی، جس کو محسوس کرتے وہ مزید سرپٹا گئی تھی۔ ادھر آؤ بچے، اور تم سب لوگ باہر جاؤ، شاباش، انہوں نے بیک وقت سب کو کہا تھا۔ وہ جھجکتی ہوئی ان کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ انہوں نے چادر کو اس کے اوپر سے ہٹایا تو انہیں معلوم ہوا وہ بے حد پرکشش لڑکی تھی۔ شفاف رنگت، گہری کالی آنکھیں، تیکھے ناک، سیاہ بال اور قد درمیانہ، ایسی کہ سماسا کے کندھے تک آ جاتی۔ وہ اس کا کلمی انگلیوں والا ہاتھ اٹھا کر بوسہ دے گئی تھی، جس پر اس نے جھک کر چہرہ جھکا لیا۔ آمنہ بیگم اس کے شرمانے پر بے ساختہ کہکا لگا گئی تھی، پھر اس کو ریلیکس کرنے کے لیے ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگی۔ وہ جلدی ان سے گل مل گئی تھی، تبھی بلا جھجک باتیں کرنے لگی۔ خوشی منہ پھلائے پاستہ بنانے میں مصروف تھی، کیونکہ یہ کام وہ اپنی مرضی سے نہیں کر رہی تھی بلکہ ابا جان کا حکم صادر کیا گیا تھا۔ کل کی طرح آج بھی سیریل کا لنچ ان کی طرف تھا۔ خوش بخت بچے، میں جا رہا ہوں، تم تھوڑی دیر بعد لے آنا وہاں۔ تمیز سے اپنے چہرے پر مسکراہٹ سجا کر، ورنہ جو تم نے اپنی دوست کی شادی میں جانے کی اجازت لی ہے وہ کینسل ہو جائے گی۔ مائنڈ اٹ۔ وہ اسے اچھی طرح دھمکا کر چلے گئے تھے۔ انہیں صبح سے کافی بار فون آ چکا تھا۔
जी बिल्कुल अब्बा, इसने ज़बरदस्ती चेहरे पर मुस्कुराहट सजाई थी, जबकि आँखें मुतवक्का बेइज़्ज़ती के साथ से नम थीं। दूसरी तरफ वो जो सुबह से सर पकड़े लेटा हुआ था, दरवाज़ा बजने की आवाज़ पर झुंझलाकर उठा। वो आज ऑफ़िस भी नहीं जा पाया था, ना ही कुछ खा पाया था। इसने दरवाज़ा खोला तो सामने ही आलम साहब नर्म मुस्कुराहट लिए खड़े थे। न जाने ऐसा क्या था जो वो इनके साथ बेरुखी से बात नहीं कर पाता था। तभी तहम्मुल से इनके आने का मकसद नहीं जानने लगा वो। और हमसे पता चला तुम आज घर से बाहर नहीं निकले तो मैं परेशान हो गया, कहीं तुम्हारी तबीयत तो ख़राब नहीं, तभी चला आया। अब अंदर आ जाऊँ? इनकी तफसीर पर वो ख्वाह शर्मिंदा होते ने अंदर आने का रास्ता दे गया था। वो अब काफ़ी बेतकल्फ़ी से इसे तुम कहने लगे थे। अरे बेटा, दरवाज़ा खुला रहने दो, खुशी आ रही है, वो कहते हुए आगे बढ़ गए थे। जब किसी हैरत से आंखें फैल गई थी। अब वो बला क्यों आ रही है? वो सोचता इन्हें डाइनिंग रूम में ले आया था। बेटा, मैं आपके लिए कुछ लाता हूँ। वो मुड़ने लगा। बैठी, मैं आपके लिए कुछ लाता हूँ। वो मुड़ने लगा तो उन्होंने जल्दी से हाथ पकड़ कर बिठा लिया था। ये तकल्लुफ़ छोड़ो, बस मेरे पास बैठो। उन्होंने इसका कंधा थपथपाया। फिर इसका थका थका सा चेहरा पर गौर देखने लगे। बेटा, रब की रज़ा में राज़ी होना सीखो। रब राज़ी तो सब राज़ी। हम परेशान इसीलिए रहते हैं क्योंकि हम इसके किए गए फैसले पर राज़ी होने की बजाय इन्हें अपने मुताबिक ढालने की कोशिश करते हैं, जबकि वो बेहतर जानता है हमारे लिए क्या अच्छा है क्या बुरा। इनकी धीमी मगर असर आवाज़ पर वो इनके चेहरे को बगौर तकने लगा। तो क्या वो जानते थे कि इसके हाल के बारे में? बाज़ औक़ात हमें लगता है कि ये ना हुआ तो क्या होगा, अगर हमें फ़लाँ चीज़ ना मिली तो हम अगली सांस नहीं ले पाएंगे, मगर सब कुछ हो जाता है और हम वैसे ही खड़े रहते हैं, ज़िंदा और बहुत खुशबाश भी रहते हैं, क्योंकि हमें सिर्फ हमारे नसीब का लिखा ही मिलता है जो हमारे लिए बेहतरीन होता है। तुम्हें जो चेहरों से खुशी नज़र आती है और तुम सोचते हो कि कितने खुशकिस्मत हैं ये मुतमिन और खुशहाल, लेकिन तुम ये कभी नहीं जान पाते कि वो कितने कठिन रास्तों से गुजरने के बाद यहाँ पहुँचते हैं। इनकी ज़िंदगी के अब राह पलटोगे तो तुम्हें बहुत से दर्द मिलेंगे जिसने उन्हें तड़पाया था, मगर वो वहीं ठहर नहीं गए थे, आगे बढ़ते गए इस उम्मीद पर कि इनके रब ने इनके लिए बहुत कुछ बेहतर लिखा है। और इनका यही पुख्ता यकीन इन्हें दुनिया और आखिरत दोनों जगह सुरखरू करवा देता है। वो बोलते जा रहे थे और इसने इनके चेहरे पर से निगाहें नहीं हटाई थी। इसे अपने हिसाब से बोझ उतरता हुआ महसूस हो रहा था। इनसे कुछ पूछने की तगदो में ही था, तभी खुशी ने एंट्री मारी थी। अस्सलाम वालेकुम, लीजिए मैं ले आई हूँ आपके लिए गर्मा गर्म लजीज पास्ता, खाइए और दाद दीजिए। खुशी की चहती हुई आवाज़ पर वो आंखें छोटी की से मशकूक निगाह से देखने लगा था। वो एकदम इसका पाया पलटता देख रहा था। कल तक तो इसे काट खाने को दौड़ती थी और अब आलम साहब ने खुशी की ओवर एक्टिंग पर मुस्कुराहट दबाई से निगाहों में दाद दी थी। वो जानते थे इनकी बेटी को शादी किस हद तक पसंद था, तभी तो उन्होंने इसे धमकाया था। आमना ऊपर से बहुत पसंद आई थी। अब भी वो उनके कमरे में जाने के लिए राहदारी से गुजरती हुई सामने से आती शाहना बेगम से टकराती हुई बची थी। सुनो लड़की, क्या नाम है तुम्हारा? शाहना ने इसके भागने की कोशिश को नाकाम बनाते हुए पूछा था। मेरा नाम अनुशे है। जाने कि उसे अपनी सास के रुतबे पर फाइसी औरत पुरसरार सी लगती थी। इधर आओ मेरे साथ। वो इसका हाथ पकड़ते से अपने साथ कमरे में ले गई थी। अनुषा दिल ही दिल में अपनी सलामती का वर्द करती इसके साथ घसीटती जा रही थी। रास्ते में जरनाब ने ग्वारी से ये मंजर देखा। वो अपनी दायका को कुछ बोल भी नहीं सकती थी, क्योंकि इनके आगे बोलने की जरूरत तो घर के बड़ों में भी नहीं थी। मीरब ने भी जब की रोनी सूरत देखी तो ज़बरदस्ती अपने कहके का गला घोंटा था। इसे कुनैन ने बुरी तरह याद आई थी, जो इस वक्त लोन में थी। उन्होंने अपने कमरे में जाकर ही दम लिया था, फिर कुंडी लगा दी। अनुषा ने की आंखें बल पड़ी थी। वो भी तो किसी जालिम सास की तरह इस पर पेट्रोल छिड़क कर आग तो नहीं लगाने वाली थी। इसके जहन में तरह तरह के हौलनाक वाक़या गर्दिश कर रहे थे। वो उसे बेड पर बैठने का इशारा करती खुद भी इसके साथ आकर बैठ गई थी। उसका जायजा लेने लगी। नुशन की निगाहें खुद पर जमी देखकर थोड़ी पजल हुई थी। तभी इनकी करख्त आवाज़ गूंजी थी। तुम ये समझने की गलती हरगिज़ मत करना लड़की, कि मैं तुमसे या तुम्हारी हरकत से अनजान हूँ। ये जो बच्चियों के साथ खेलती फिरती हो, शायद भूल हो गई तुमसे कि तुम इस घर में किस वजह से मौजूद हो। अब मेरी बात कान खोल कर सुन लो। आज से तुम मेरे बेटे की हर चीज़ का ख्याल रखोगी, इसका खाना पीना, कपड़े, जूते और इसके घर में आने जाने की रूटीन वगैरह। समझ आई मेरी बात? उन्होंने दांत पीसते हुए कहा था। जी। इसने हौनकपन से इसका चेहरा देखा। वो कोई छोटा बच्चा थोड़ी था जो इसका ख्याल रखा जाए, मगर ये बात वो इनके सामने कहने की जरूरत नहीं कर सकती थी। तभी लब सी लिए थे। क्या तुम फारसी ज़बान बोलती हो? जो मेरे सादा अल्फाज की कही हुई बात तुम्हारे पल्ले नहीं पड़ रही? बीबी शोहर है वो तुम्हारा, तो इसीलिए फ़र्ज़ बनता है तुम्हारा कि इसका ख्याल रखो। उन्होंने इसे लताड़ा था। वो सांस रोके इनकी डांट पर सुन रही थी। इसके जी में आया कह दे के अगर इतना ही काका था तो वह काका है तो वो आप इसका ख्याल रखे। वैसे भी एक बच्चे को माँ की ज़्यादा ज़रूरत होती है, मगर काश वो ये सब कह सकती। लगता है तुम कुछ भी सीखे बगैर यहाँ आ गई हो। मुझे ही तुम्हें सीधा करना पड़ेगा। इसके चेहरे के तार चढ़ाव देखती फिर से बोलने लगी, जबकि इसकी बात पर अनुषा की आंखें फैल गई थी। वो हुलिये से काफ़ी मजबूत खतून लगती थी। माथे तक सफ़ेद चादर से खुद को लपेटे पुरनूर सा चेहरा और हमेशा सादा लिबास ज़ेब तन किए करती थी। समासा में इनकी हल्की सी
شبح دکھائی دیتی تھی۔ جی وہ میں مطلب کیسے کر سکتی ہوں، وہ گڑبڑا گئی تھی، کیوں نہیں کر سکتی، انہوں نے گھورا تھا۔ وہ دادا سائیں کو برا لگے گا، اس نے جواز پیش کیا، ان کو کیوں برا لگے گا، تم میرے بیٹے کی بیوی ہو، کسی کی ہمت نہیں ہوتی کہ وہ مجھے کسی بات سے منع کر سکے، سمجھی تم؟ ایک بات یاد رکھنا، میری گھر والوں سے یا اپنے بیٹے سے میری جیسے بھی تعلقات صحیح، لیکن تم اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش مت کرنا۔ ان کی وارننگ پر وہ جھٹ سے اسباب میں سر ہلا گئی تھی۔ اب جاؤ جا کر سماسا کا کمرہ سیٹ کرو، انہوں نے حکم صادر کیا۔ وہ جیل سے فرار ہوتے قیدی کی طرح سرپٹ دوڑی، بھاگتے ہوئے وہ سماسا کے کمرے میں داخل ہونے لگی تو باہر نکلتے سماسا سے زوردار تصادم ہوا تھا، جس سے اس کا سر گھومنے لگا۔ اس سے پہلے وہ نیچے گرتی اسے جڑ سے کمر میں بازو ڈال کر بچا لیا گیا تھا۔ چند لمحے لگے تھے اسے حواس بحال کرنے میں۔ اس نے چہرہ اوپر کر کے دیکھا تو وہ بھی اس کی طرف متوجہ تھا، اب اس کی گہری آنکھوں کو تکتے ہوئے، جس نے پہلے دن سے ہی اسے اپنی جانب متوجہ کر لیا تھا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھنے میں محور تھے، جب کوئی گلا کھنکھارتا ہوا آیا، وہ ایک دم بکھلا کر دور ہوئے تھے۔ دوسری طرف موجود زرناب نے کھا جانے ہوئی نظروں سے انوشے کو دیکھا تھا۔ سماما سر کھجاتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ زرناب آگے بڑھی تھی۔ تو بی اب تم اپنی اوقات دکھانے لگی ہو، مجھے تو اس دن کا بے صبری سے انتظار ہے جب تم اپنے اصلی رنگ میں نظر آؤ گی۔ میں نے کالج سے تمہارے بہت قصے سنے تھے، کسی غزل سے چکر تھا نا تمہارا؟ زرناب کی کاٹ آواز پر اس کا رنگ سفید پڑ گیا تھا۔ یہ کیا کہہ رہی ہو تم اپنی بکواس بند کرو، سمجھی؟ اگر مزید کوئی گھٹیا بات کی تو منہ توڑ دوں گی میں تمہارا۔ انوشے کی شدت گری سے آواز پھٹ گئی تھی۔ اسے کیا کچھ یاد نہیں آیا تھا؟ اپنا پیارا گھر، اپنے لوگ اور وہ۔ تم تمیز سے بات کرو مجھ سے، ورنہ اس سے پہلے کہ وہ اسے مارنے کے لیے ہاتھ آگے بڑھاتی تبھی کسی نے اسے لٹکارا تھا۔ اس آواز پر زرناب کا رنگ اڑ گیا تھا۔ تم لڑکی اپنی حد میں رہو، خبردار جو آئندہ ایسا کچھ سوچا بھی تو اس کا جواب میں خود تمہیں دوں گی، وہ بھی سود سمیت۔ شاہانہ کی دھمکی پر زرناب فوراً وہاں سے کھسک گئی تھی۔ ان سب کزنز کو بچپن سے ہی اپنی تائی سے ڈر لگتا تھا، کیونکہ وہ سب سے کھچی کھچی رہتی تھی۔ اب ایک دم اس کا ایسے جلادی موڈ میں آ جانا کسی کے لیے ہضم کرنا آسان نہیں تھا۔ میں نے تمہیں کیا کہا تھا؟ وہ اس کی طرف گھومی تھی۔ وہ اسے دیکھنے آئی تھی، آیا وہ کام کریے یا نہیں، مگر یہاں ایک الگ ہی محاذ کھلا ہوا تھا۔ جی وہ میں بس جا رہی تھی، پھر وہ دوپٹے کا پلو مروڑنے لگی تھی، جانے کس خاندانی سیاست کے درمیان پھنس گئی تھی وہ بیچاری۔ اس نے خود پر افسوس کیا تھا۔ ہاں، باتوں میں وقت ضائع کرنے کی بجائے کام پر دھیان دو۔ جاؤ اب اس کے کمرے میں۔ ان کی بیزاری پر وہ جلدی سے اس کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ کام ختم کر کے میرے پاس آنا، انہوں نے پیچھے سے نیا حکم صادر کیا تو وہ سر ہلا کر آگے بڑھ گئی۔ کمرے میں داخل ہوئی، اس کی آنکھوں میں ستائش ابھری تھی۔ کمرے کی تھیم گرے تھی، جو بہت خوبصورت لگ رہی تھی، جبکہ کمرہ صاف ستھرا تھا۔ اس نے الماری چیک کی تو کپڑے بھی ترتیب سے سجے ہوئے تھے، ہر چیز نفاست سے رکھی ہوئی تھی۔ پہلے تو اس نے سوچا باہر چلی جائے، مگر پھر شاہانہ کے خوف سے وہیں صوفے پر بیٹھ گئی۔ سماسا کی طرف سے اس کا ذہن گیا تو کچھ دیر پہلے والا منظر یاد کر کے وہ سرخ پڑ گئی تھی۔ اسے اب دور دور تک سماسا کے لوٹنے کے آثار نظر نہیں آ رہے تھے۔ تبھی آرام سے بیٹھی پاؤں جلانے لگی۔ وہ اتنی تھکی ہوئی تھی صبح سے بھاگ بھاگ کر مہمانوں کی خاطر تواضع کرتے ہوئے، اب وہ پرسکون ماحول میں اسے نیند آ گئی تھی۔ یاور ادھر ادھر سب باتوں میں مصروف رہا، مگر سماسا کو گھاس تک نہیں ڈال رہا تھا۔ جب سماسا سے مزید برداشت نہ ہوا تو وہ اس کے پاس سے جا کر کھڑا ہو گیا۔ اب یہ اکڑ دکھا کر تم کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہو؟ اس نے یاور کی طرف آبرو اٹھائی تھی، وہی جو تمہیں کبھی احساس نہیں ہوتا۔ اب بھی کیوں آئے ہو؟ یاور نے روٹھی ہوئی میں بابا کی طرح شکوہ کیا تو بے ساختہ اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ سمائی تھی۔ یاور نے اسے مسکراتے دیکھا تو آگے بڑھ کر اسے دونوں بازوؤں میں دبوچ لیا۔ اب تیرے دان نکل رہے ہیں، کمینے انسان۔ وہ دونوں ہنستے ہوئے ایک دوسرے کے گلے لگے ہوئے تھے۔ ان کی دوستی ہر دم تازہ رہتی تھی۔ بعض دوست ایسے ہوتے ہیں، آپ ان سے سالوں نہ مل پاؤ، نہ ہی کوئی بات ہو، مگر جیسے ہی سامنے آ کر کھڑے ہو ایسا لگتا ہے کبھی الگ ہی نہیں ہوئے تھے۔ یار پھپھو کو کیسے مناؤں؟ وہ سخت والی ناراض ہو گئی ہیں اور اوپر سے تگڑا باڈی گارڈ بھی رکھ لیا ہے۔ اس نے پریشانی بتائی تو اس کے منہ پھیلا کے کہنے پر یاور ہنس پڑا تھا۔ یہ کون سی بڑی بات ہے، تم ان سے بات کرو اور مسئلہ حل۔ یاور ایسے کہہ رہا تھا جیسے عام سی بات ہو، مگر جس کے لیے وہ کہہ رہا تھا اس کے لیے بات کرنا مشکل تھا۔ تمہیں اتنی سیدھی لگتی ہے جیسے وہ مان جائیں گی میری بات ہو نہ ہو۔ اس کے ناک منہ چڑھانے پر یاور نے مسکراہٹ دبائی۔ وہ ایسے چڑچڑا ہوتا ہے، اسے بہت کیوٹ لگتا تھا۔ گستاخ، تم بھول رہے ہو، شاید وہ میری منکوہا ہے۔ یاور نے مصنوعی غصہ دکھایا تھا، جس پر اس نے ناک پر سے مکھی اڑائی تھی، جیسے اسے کوئی پرواہ ہی نہ ہو۔ جس طرح تمہاری درگت بنتی ہے نا اس کے آتا، وہ بھی میں اچھی طرح جانتا ہوں منکوہ صاحب۔ اس کی بات پر یاور نے جھپ مٹانے کی خاطر رخ موڑ لیا تھا۔ زیادہ زبان لگ گئی ہے تمہیں، کہیں یہ کسی کے آنے کا اثر تو نہیں ہے؟ یاور نے اسے گھورا تو اس کے کان سرخ ہو گئے تھے، کیونکہ اس کی نگاہوں میں کچھ دیر پہلے کا منظر گم گیا تھا۔ بکواس بند کر اپنی، سیدھی طرح چل، میری بات سننا، میں تجھے ہی اس بلا کو وہاں سے ہٹانا ہے، باقی میں پپو کو خود منا لوں گا۔ سماسا نے اسے آگے دھکیلا تو مزید پھیل گیا تھا۔ جی نہیں، پہلے آپ جناب اپنے کمرے میں چل کر مجھے تمام تفصیل بتانا شروع کریں، شروع سے لے کر آخر تک۔
कोई प्यार व्यार का सीन तो नहीं है ना? जावर के कहने पर समासा सीधा हुआ था। ये ओल-फोल बकने के अलावा तुम्हें कुछ नहीं आता। तुम्हें अच्छी तरह पता है अपनी पूरी ज़िंदगी में कभी किसी लड़की के चक्कर में नहीं पड़ा। मुझे सब खराफात में नहीं पड़ना पड़ना नहीं है। वो दोनों बोलते-बोलते जैसे ही कमरे में दाखिल हुए तो दंग रह गए थे। यावर ने मायने खजी निगाहों से इसे देखा तो वो छप गया था। ख्वामख्वाह इस लड़की ने इसे शर्मिंदा करवा दिया था। उसके कमरे में इसी के सोफे पर ऐसे लेटी थी जैसे इसका अपना हो और हमेशा से यहीं रहती हो। हालांकि इसका तो आज ही इससे टकराव हुआ था। वो जब से इसके निकाह में आई थी तब से वो दोनों एक दूसरे से बचते फिर रहे थे, मगर आज इसे यहाँ देखकर वो वाकई हैरान हुआ था। मैं जगाता हूँ इसे हिम्मत भी कैसे कि मेरे कमरे में आगे से हक जमाने की। वो तनफन करता आगे बढ़ने लगा, फिर रुककर सर खुजाने लगा। लेकिन मैं कहूँगा क्या और कैसे? इसकी इस तरह की कैफियत पर यावर ने तासी से सर हिलाया था। वो कब नॉर्मल होगा? तो रहने दे, आजा हम मॉम के पास चलते हैं। ने मनाना भी तो है तुम्हें। इसके कंधा थपथपाकर कहने पर वो बाहर निकलते निकलते मुड़कर एक नज़र इस पर डालना न भूला था, जो दुपट्टे में लिपटी हुई सो रही थी, बिल्कुल बेफिक्र। वो लोग जब आमना बेगम के कमरे में पहुंचे तो पलक झपकते ही वो नैन इसके रास्ते में हाय लाई थी। स्टॉप स्टॉप, कहाँ भागे जा रहे हैं आप? मैं तो आपको मतला कर दूं कि इन जनाब का दाखिला ममनू है कमरे में, सो ये यहीं से वापस पलट जाएं। कुनैन ने तेवरी चढ़ाए से मामा की तरफ इशारा किया था। वो तो मालूम है मुझे, मगर देखो तो तुम ये जिसे तुम अपना प्यार सबसे प्यारा भाई कहती हो, इसका कितना सा मुंह निकल आया है मोम का सोच कर। उफ, यावर ने समासा की तरफ देखा जो कहीं पीछे ही उलझा हुआ था। इसकी बेखबरी का फ़ायदा उठाते कुनैन को आन गहराता है, क्या सच में परेशान है ये? फिर पहले क्यों नहीं आए? इनके इसका दिल एकदम से नरम पड़ा था। वो तो तुम से झिझक रहा था, तुम जानती हो ना इसको। यावर ने एक हंसियानी हंसी हंसकर कहा था। हम ठीक है फिर जाएं। और अदा आप अंदर। इसके बोलने पर समासा ख्यालात से चौंका और कोई भी बात जानने बगैर तेजी से अंदर बढ़ गया था। क्या है अब? वो जो जाने के लिए पलटी थी यावर की सीटी पर इसकी तरफ घूमी थी। क्या? मैंने तो कुछ नहीं कहा, मैं तो मौसम एंजॉय करने लगा था। इसने बेनियाजी से कहा था। मैं अच्छी तरह जानती हूँ आपको, ऐसे छोटेपन से ग्रेस किया करे मेरे सामने। इसके गुस्से पर यावर ने आंखें घुमाई थी। तो तुम ऐसे कह रही हो जैसे मैंने तुम्हारा हाथ पकड़कर साथ चलने की ऑफ़र कर दी हो। अब मेरे इतने बड़े दिन भी नहीं है जो मैं तुम्हारी मिन्नतें करूं मुझे कंपनी देने के लिए, और बहुत सी मौजूद हैं। एक मिस्ड कॉल की देर है बस। इसने कुनैन को मज़ीद चढ़ाने के लिए अपना फ़ोन निकाला और नंबर डायल करता वहाँ से मुड़ गया। कुनैन पीछे खड़ी बेचैताब खाकर रह गई थी। समासा फूफो से लातातात माफ़ी मांगी तब उन्होंने इसे माफ़ करने की शर्त रखी, जिसे सुनकर वो शर्त रह गया था, मगर इसके अलावा कोई रास्ता भी ना था। तभी चारों नाचार इसे रज़ामंद होना ही पड़ा था। अब हालात नया रुख इख्तियार करने वाले थे। मनुष्य की आंख लगी तो अजनबी निगाहों से इधर उधर देखने लगी। एकदम खुली तो एक अजनबी निगाहों से इधर उधर देखने लगी। एकदम याद आने पर वो जड़ से उठकर बाहर भागी। ऐसा ना हो कि कोई इसे देख ले। वो सबकी नज़रों से बचती बचाती किचन में घुस गई थी, जहाँ शाम के खाने की तैयारी चल रही थी। उसने शुक्र अदा किया कि किसी ने इसकी गैर मौजूदगी का नोटिस नहीं लिया, वरना गड़बड़ हो जाती। शाम के वक्त खाने के लिए सबको बुलाया गया। वो दोनों भी बातों को दरमियान में रोक कर कमरे से बाहर निकल आए। खाने की मेज़ पर गहमा गहमी थी, तभी वो कुर्सियाँ खींच कर बैठ गए। शबाना बेगम के इशारे पर नुशे ने बादल नख्वास्ता समासा के सामने गर्मा गर्म चपातियाँ और बाकी लवाजमात रखे थे, जिस पर वो चौंके से देखने लगा। मेज़ पर मौजूद बाकी लोगों में से किसी के चेहरे पर नागवारी तो किसी के चेहरे पर दबी दबी हंसी थी। वो सब को फरामोश किया, हर चीज़ इसके सामने ढेर करती जा रही थी। समासा ने आंखें फैलाए से अपने सामने रख खाना देखा था। उसके पसीने छूट गए थे। अनुषा बेटी, हम मानते हैं वो आपके शौहर हैं और इनकी खिदमत करना आपकी अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए, मगर हम भी भूखे हैं। अगर थोड़ा सा गाना हमें भी मिल जाए तो। आमना बेगम की मुस्कुराती आवाज़ पर सब कहका लगाए हंस पड़े थे, जबकि जरनाब, मुराद और सलीम सोमनों ने बेसाख्ता पहलू बदला था। अनुषा चटपटाकर सबकी तरफ मुतवज्जा हुई और खफत मिटाने की खातिर जल्दी जल्दी ठीक से खाना लगाने लगी। मुलाजमा कर लेगी बेटा, अब आकर बैठो खाना खाओ। आमना बेगम के हुक्म पर वह हिचकिचाकर कुनैन के कुर्सी खींचने पर इसके साथ बैठ गई थी। वाह वाह, बड़ी खिदमतें हो रही हैं। यावर ने इसके कान के करीब वो झुककर कहा तो आंखें दिखाता खाना शुरू करने लगा। दुआ पढ़कर खाना खाया, फिर भाभी के नवाले लेने का इंतज़ार करो ताकि पता चल जाए इसमें चूहे मार दवा तो नहीं मिला रखी ना। यावर की फिर से की गई घोर अफशानी पर इसके गले में निवाला अटका था। वो जोर जोर से खांसने लगा था। सब परेशानी से पानी थमाने लगे, जबकि वो नफ़ी में सर हिला था। शाहाना की आंखें दिखाने पर अनुषा बौखलाहट में खड़ी होती ज़बरदस्ती पानी का गिलास इसके मुंह से लगा गई थी। इसकी इतनी बेबाकी पर सब साकित रह गए थे। मुझे डर था इनकी तबीयत ना ख़राब हो जाए, इसीलिए बस इससे जब अपनी बेवकूफ़ी का एहसास हुआ तो वजाहतें पेश करने लगी। कोई बात नहीं बेटे, हो जाता है, फ़िक्र करना अच्छी बात है। आमना बेगम ने मुस्कुरा कर इसे दिलासा दिया और एक नज़र समासा को देखा, जो बैक वक्त हैरानगी और खफत से सुर्ख पड़ा हुआ था। इन्हें बेसाख्त अपने लाडले भतीजे पर प्यार आया था। इनकी नज़र में वो लड़की इसके लिए बिल्कुल परफेक्ट थी।
हम देखा खाने में ज़रूर कोई गड़बड़ है। यावर ने मुस्कुराहट दबाई, फिर इसे छेड़ा था। जी नहीं, खाना वो नहीं बनाती, इसने कहते ही वो फ़ौरन लब खींच लिए, मगर अब तीर कमान से निकल चुका था। ओह! तुम तो हमसे पर्दा डाली थी, वरना जनाब सारी खबर रखते हैं। यावर ने समझदारी से सर हिलाया। कुनैन और यावर को तो मौका मिल गया था दोनों को छेड़ने का। अब बेचारों की तो आज शामत आई हुई थी। आलम साहब के जाते ही वो उठा और दरवाज़ा लॉक करते ही दो से गाड़ी लेता गाँव जाने के लिए निकल पड़ा था। वो गाँव की हदूद से बाहर ही था जब सामने से शराज बजरानी की गाड़ी आती हुई दिखाई दी थी। इनके रुकते ही इसने भी ब्रेक लगाई। वो दोनों गाड़ी से बाहर निकल आए थे। उन्होंने इसे देखते ही जज्बाती अंदाज में गले लगाया था। चचा जान, ये क्या कर दिया आप लोगों ने हनु के साथ? वो सब के बावजूद रो दिया था। मेरा शेर बच्चा, मर्द रोते नहीं हैं। उन्होंने इसे थपका था। क्यों मर्द क्यों नहीं रो सकते? इसे दर्द नहीं होता क्या? इनके पास दिल नहीं होता? वो गोया चटक गया था। बेटा, यही इसके और तुम्हारे हक में बेहतर था। हमने भला ही सोचा है बस। भला कैसा भला? तब आप लोगों ने मेरी ज़िंदगी का सोचा था, तो अभी मैं मर गया हूँ। जिंदा लाश क्या क्या करना है आप लोगों को? मैं जा रहा हूँ, इसे लेकर आऊँगा। न जाने क्या सलूक करते होंगे इनके साथ। वो मुड़ने लगा तो उन्होंने ज़बरदस्ती से पकड़ लिया था। सुफियान बेटे, मेरी बात सुनो। वो मज़ीद बोतल से पहले ही वहाँ गाड़ी रुकी। आलम साहब को देखते ही वो हैरान रह गया था, जो अब गर्मजोशी से शराज बजराने के गले लगे हुए थे। शुक्र है यार, तुमने बर वक्त रोक लिया। मुझे तो डर लगने लगता था जब मेरे जासूस रहम ने बताया। मैंने इसी वक्त तुम्हें फ़ोन कर दिया था और फ़ौरन खुद भी निकल गया। देखो, टैक्सी लेकर आना पड़ा है। वो दोनों बिछड़े हुए यारों की तरह मिल रहे थे। ये बात सुफियान को हजम नहीं हो रही थी। वो जब इनकी तरफ पलटे तो इसे हक्का बक्का खड़ा देखकर कहका लगा उठी थी। आलम है मेरा पुराना दोस्त, और हम जमात में जिस दोस्त से हमेशा शहर मिलने आता था, वो यही साहब हैं। मेरी हर ऊंच नीच का साथ और मेरी जान। शराज बजरानी ने आलम साहब के कंधे पर हाथ फैलाकर तारुफ करवाया तो हंस पड़ा था। हाँ, तो ऊंच नीच के बारे में बात करते हैं। बस कर दिया, अब बच्चे के सामने इज्जत रख ले। उन्होंने आलम साहब को गोरा, जिस पर वो बेनियाजी से कंधे झटक गए थे। आप लोगों को मजाक सोच रहा है? मेरी जान पर बनी है। मैं तो ये सोचकर हैरान हूँ कि ये इतने दिन से मुझ पर नजर रखे हुए थे, और मैं सोच रहा था कि अजीमुल शान हमसाये होने का फर्ज निभा रहे हैं। ये अल्लाह, मैं कहाँ फंस गया हूँ? अपने बाल नोच रहा था जबकि वो दोनों आंखों ही आंखों में दाद दे रहे थे एक दूसरे को, क्योंकि फिल वक्त वो इसे अपने मसलों में उलझा चुके थे। यहाँ खड़े रहना खतरनाक है। कभी किसी भी वक्त सोमल खानदान से कोई भी आ सकता है। हम शहर चलकर बात करते हैं। शराज बजरानी के कहने पर सुफियान ने नकूश तन गए थे। आ जाने दे, एक आधा मेरे हाथों से मर ही जाएगा। इस बात पर आलम साहब बौखला गए थे। बच्चों जैसी बातें मत करो बेटा, हम आराम से बात करेंगे, इस मसले का कोई हल निकालेंगे। उसे बहला फुसला कर साथ ले गए थे। समोसा फजर से पहले ही जागा था। इसने बेड की तरफ देखा, वो सुकड़ी समटी लेटी हुई थी। कुछ देर वो उसे देखता रहा, दिल जाने क्यों गुदगुदा रहा था। वो ज़ेरे लब तौबा इस्तगफार पढ़ता चप्पल पहनकर वॉशरूम चला गया था। वज़ू करके इसने सोचा, जब अनुषा कमरे से चली जाएगी तो तब वापस लौटेगा, तब तक खेतों में वॉक करता रहेगा। वो सूरज की किरणें फूटते देखकर घर लौटा था, लेकिन कमरे में दाखिल होते ही इसका टकराव अनुषा से हो गया, जो अलमारी में कपड़े सेट कर रही थी। जाने कि उसे बेसाख्ता गुस्सा आया था। उसके सर पर जा पहुंचा। अभी तक यहाँ क्या कर रही हो? क्यों नहीं गई बाहर? सब क्या सोच रहे होंगे? खुद की तो नहीं, कम से कम मेरी इज्जत की ही परवाह कर लो। और वो तुम्हें क्या फ़िक्र? तुम्हारी तो खुशी की कोई हद नहीं होगी। आखिर तो मेरे कमरे में जगह जो मिल गई तुम आप। वो कुछ बोलती से पहले इसने टोक दिया था, मेरी मजबूरी है तुम्हें यहाँ बर्दाश्त करना, वरना मैं तो किसी की मुदाखलत अपनी ज़िंदगी में बर्दाश्त नहीं करता। इनफ इज़ इनफ। बात सुने मेरी ध्यान से। आपकी तरह मैं भी यहाँ अपनी मजबूरी की वजह से मौजूद है, वरना मुझे भी कोई शौक़ नहीं है किसी के सर पर बिला वजह सवार होने का। माइंडेड बिलाखिर इसकी बर्दाश्त जवाब देगी थी। वो इतनी ठंडे मिजाज की नहीं थी जितनी यहाँ आकर खुद को पुरसकून रखने की कोशिश करती थी। लेकिन सबसे बढ़कर इसकी इज्जत नफ्स का कबाड़ा इसी शख्स ने किया था जिस पर से सख्त हवा आ रहा था। जा रही हूँ मैं, और जो जवाब अपनी पुप्पो को दे दीजिएगा। वो कपड़े बेड पर पटकती जाने लगी तो समासा गड़बड़ा गया था। उसने तो सोचा था कि वो इसे दबा लेगा, मगर यहाँ तो काहे ही पलट गया था। इस सब यावर की पढ़ाई गई पट्टी थी, तभी इसे हौसला मिला था। लेकिन अब वो क्या करे? इसने बेचैनी से सर खुजाया था। उजरत में इसके पीछे बाहर निकला था। इससे क्या बात वो लड़की हंगामा ही ना कर दे। सुबह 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 सब लोग नाश्ते के लिए जमा थे। इन लोगों को एक साथ आगे पीछे आते देख कर कुछ की आंखों में मायने खेजी तो कुछ की आंखों में नागवारी थी। आओ माशाल्लाह माशाल्लाह, बैठा दोनों यहाँ। खिलाफत तवक्का शाहाना ने इनका इस्तकबाल किया था, जिस पर सब ने देखने लगे थे, मगर उन्होंने अब किसी की परवाह नहीं की थी। फिक्र थी तो बस अपने बेटे की, जिसे उन्होंने पूरी ज़िंदगी नज़रअंदाज किया था। समासा लब भेजते ही यावर के साथ बड़ी कुर्सी पर बैठ गया था, जिसने नुशे के कड़वे तेवर देखकर मामला भांप लिया था और अपना तलकी का इख्तियार किए रगबत से खाना खाने की अदाकारी कर रहा था। मगर वो ये भी जानता था कि इसकी समासा के हाथों दुर्गत बनती पक्की बनेगी।
وہ جلدی جلدی ناشتہ کر کے وہاں سے نکلنے کے چکروں میں تھا جب سماسا نے اسے جا لیا تھا۔ دیکھ بھائی، میرا کوئی قصور نہیں ہے۔ مجھے لگا جیسے 90% پاکستانی بیویاں شوہر کے سامنے دب جاتی ہیں، ویسے تمہاری والی بھی خاموش ہو جائے گی۔ مجھے کیا پتا تھا الٹا تجھے آڑے ہاتھوں لے لے گی۔ اس نے گڑبڑا کر جواب دیا تھا کیونکہ سماسا اسے گردن سے دبوچ رہا تھا۔ یہاں کیا ہو رہا ہے؟ ان دونوں میں ابھی مزید بات ہوتی سے پہلے ہی کنیل نے مداخلت کی تھی۔ یہ کہہ رہا تھا کہ اس نے پاکستانی لڑکی سے اسی لیے شادی کی ہے کیونکہ یہاں کی بیویاں اپنے شوہروں کی ہر ناجائز بات پر بھی خاموش رہتی ہیں۔ کیا؟ سماسا کی بات پر کنیل نے گویا چیخ اٹھی تھی اور وہ جاور کو اس کے حوالے کرتا وہاں سے کھسک گیا تھا۔ اس کے نزدیک اس سے بہتر کوئی بدلہ ہی نہیں تھا۔ نہیں، وہ میں اس کے خونخوار تاثرات دیکھتے جاور کا خون خشک ہوا تھا۔ میں بتاتی ہوں پھپھو کو ان کے لاڈلے سپوت کے کارنامے، پتہ چلے ان کو بھی یہ کوئی اتنا بیوہ بچہ نہیں ہے۔ وہ فوراً جذباتی ہوتی اندر کی جانب بڑھی تھی۔ جاور اس کے پیچھے لپکا۔ یار میری بات تو سنو تم۔ عالم صاحب شیراز بجرانی کے ساتھ سفیان کو بھی اپنے گھر میں لے آئے تھے۔ خاشہ بیگم کافی پیار سے ان کے ساتھ ملی تھی۔ وہ شیراز بجرانی کو ہمیشہ سے اپنے بھائی کی طرح سمجھتی تھی۔ ان کے گھر آتے جاتے رہتے تھے، بس اب خاندانی مسائل کی وجہ سے کافی وقت بعد آنا ہوا تھا۔ بچے، تم اس بچی کی قربانی ضائع نہ کرو۔ اس بچی نے جو کچھ بھی کیا وہ صرف تمہارے لیے نہیں بلکہ اپنے والدین کے قتل کی وجہ جاننے کے لیے بھی کیا۔ اس لیے خود کو الزامات مت دو۔ بعض فیصلے ہمیں بہت تکلیف دیتے ہیں لیکن وہ ہمارے مستقبل کے لیے ناگزیر ہوتے ہیں۔ میں جانتا ہوں یہ تمہارے لیے آسان نہیں ہے لیکن ناممکن بھی نہیں ہے۔ عالم صاحب نے خاشہ بیگم کے کچن میں جانے کے بعد شیراز بجرانی کے اشارے پر بات شروع کی تھی، مگر آپ یہ مت بھولیے وہ دشمنوں کے گھر میں ہے۔ جانے اس کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا۔ کچھ بھی برا نہیں ہوتا اس کے ساتھ۔ ہماری ایک ملازمہ وہاں موجود ہے جو ہمیں ہر پل کی خبر دیتی ہے۔ آج کل تو ویسے بھی سماسا کی پھپھو آئی ہوئی ہیں جو ناانصافی برداشت نہیں کرتی کسی بھی طرح کی۔ کافی بااصول خاتون ہیں، انو سے بھی کافی محبت سے پیش آتی ہیں۔ شیراز بجرانی نے اس کے جذباتی انداز پر اس سے پرسکون کرنا چاہا۔ سماسا کے ذکر پر اس نے مٹھیاں بیچ لی تھی جیسے اس سے ابھی مسل ڈالے گا۔ السلام علیکم۔ خوش بخت کی آواز نے ایک دم ماحول بدل ڈالا تھا۔ وہ پاس سے گزرنے لگی تو شیراز بجرانی بول اٹھے تھے، خوشی بچے مجھ سے نہیں ملو گی۔ کون ہے آپ؟ سوری میں نہیں جانتی آپ کو۔ والا علمی کا اظہار کرتے ہاتھ باندھتے ہوئے نے اجنبی نگاہوں سے دیکھنے لگی تھی۔ بڑے افسوس کی بات ہے، ویسے پرانے دوستوں کو بھول گئی۔ چھی یادداشت تو کافی کمزور نکلی تمہاری۔ انہوں نے مصنوعی افسوس سے سر جھٹکا تھا۔ یادداشت میری نہیں آپ کی کمزور ہے جو مجھے بھول گئے ہیں، لگتا ہے بوڑھے ہو گئے ہیں آپ۔ وہ بھی سوا سیڑھ تھی۔ سفیان نے غصے سے اس بددماغ لڑکی کو دیکھا جو اب اس کے چچا سے منہ ماری کر رہی تھی اور چچا بھی خواہشاں سے فری ہو رہے تھے۔ ہاں وہ میں بس ایسے کچھ کاموں میں مصروف تھا تو آ ہی نہیں سکا۔ وہ گڑبڑا گئے تھے کیونکہ اسے حقیقت سے آگاہ نہیں کر سکتے تھے۔ ہاں چلو بیٹا غصہ تھوک دو، دیکھو وہ کچھ مصروف تھے۔ کہاں تھوکوں؟ عالم صاحب کی بات پر اس نے دانت چباتے ہوئے سفیان کو گورا جو اسے ناگواری سے دیکھتے رخ موڑ گیا تھا۔ کیا بدتمیزی ہے خوشی بخت، شرافت نال بیٹھ جا۔ وہاں تھی خاشہ بیگم نے اسے ٹوکا تو جلدی سے شری بچی بن کر بیٹھ گئی تھی جس پر سفیان سمیت سب نے مسکراہٹ چھپائی تھی۔ کیسی ہو آپ؟ ابھی وہی روٹین ہے یا کچھ اور مفید سرگرمیاں میں بھی حصہ لیتی ہو؟ اس کی بات پر اس نے آنکھیں گھمائی کیونکہ جھوٹ بھی نہیں بول سکتی تھی۔ میں کچھ کھانے کو لاتی ہوں آپ کے لیے۔ اس نے رفو چکر ہونے میں ہی عافیہ جانی تھی۔ ہاں بس پاستا اٹھا لانا۔ ان کی بڑبڑاہٹ پر سب مسکرا دیے تھے۔ انوشا سارے گھر کے پردے تلوانے کے لیے ترپا رہی تھی کہ شاہانہ بیگم کا بلاوا آ گیا۔ وہ شش و پنج میں مبتلا تھی جب کنیل نے اسے ٹوکا تھا۔ واہ بھئی کیا جادو کیا ہے ایسا اپنی ساسو ماں پر جو یوں صدقے والی جا رہی ہیں۔ ہم نے تو ساری زندگی ان کی خدمتوں میں گزار دی مگر مجال ہے جو ذرا سا بھی مسکرا لیں۔ اس نے جلے کر دل کے ساتھ پھپھولے پھوڑے تو سب ہنس دیے تھے۔ جلدی جاؤ یار، ایسا نہ ہو کہ وہ یہیں آ جائے۔ میرب کے کہنے پر وہ رونے والی شکل بنانے لگی تھی۔ کچھ نہیں کہتی، بی بریو، شاباش۔ انہوں نے دلاسا دیا تو وہ ورد کرتی ہوئی چل پڑی تھی۔ اتنی دیر کہاں تھی؟ ان کی سخت آواز پر وہ سہم گئی تھی۔ وہ میں بس کام اچھا ادھر بھاگ کر بیٹھو۔ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی وہ ٹوک گئی تھی۔ اپنے پاس بیٹھنے کا اشارہ کرنے لگی۔ وہ جھجکتے ہوئے ان کے پاس بیٹھی تھی۔ میں تمہیں کچھ بتانا چاہتی ہوں۔ تم جب سے آئی ہو سب کے دھوپ چھاؤں سے رویے سے اچھی طرح واقف ہو گئی جو یقیناً تمہیں سمجھ سے باہر ہے۔ اس لیے اب وقت آ گیا ہے تمہیں سب بتاؤ کیونکہ میں چاہتی ہوں تم میرے بیٹے کے ساتھ پوری دلی رضامندی کے ساتھ زندگی گزارو۔ میں مزید اسے لاپرواہ نہیں دیکھ سکتی۔ میں اسے مکمل خوشی کے ساتھ زندگی گزارتے دیکھنا چاہتی ہوں۔ ان کی اتنی لمبی چوڑی تہمت باندھنے پر وہ ناسمجھی سے انہیں دیکھنے لگی۔ میں تمہیں ہم دونوں کے درمیان حائل دوریوں کی وجہ بتانا چاہتی ہوں۔ ہم دونوں کا رویہ کیوں ایک دوسرے کے ساتھ اجنبی یا ان کی شخصیت میں خلا کیوں ہے؟ تم اس کی بیوی ہو، سب معلوم ہونا چاہیے تمہیں۔ وہ کچھ دیر اسے دیکھتی رہی پھر بات کا آغاز کیا۔ سماسا کے والد وہاب اور تمہارے بابا مہران دونوں ساتھ یونیورسٹی پڑھتے تھے۔ تم جانتی ہو کہ دونوں خاندانوں میں آباء و اجداد سے ہی دشمنی چلی آ رہی ہے۔ دونوں وہاں بھی اپنی دشمنی برقرار رکھے ہوئے تھے۔ وہاب شروع سے ہی عیاش طبیعت کے مالک تھے۔ ان کی آواز میں آنسو کی آزمائش تھی۔ تبھی وہ خود پر قابو نہ پاتے ہوئے کچھ لمحے رکی۔ شاید وہ اپنی کمزوری انوشا پر عیاں نہیں کرنا چاہتے تھے۔ ان کے بہت سے لڑکیوں سے تعلقات تھے جس سے مہران کو کوئی مسئلہ نہیں تھا۔
दिनों यूनिवर्सिटी में एक नई खूबसूरत लड़की आई थी जो मेहरान सजरानी के जानने वालों में से थी। वहाब इस लड़की में दिलचस्पी लेने लगे थे। मेहरान के एक दो बार मना करने पर भी ना माने। एक दिन वो लड़की काफ़ी सहमी हुई थी। मेहरान के डिपार्टमेंट में जा पहुंची। इसके मुताबिक वहाब ने इसे हरासा किया था। मेहरान गुस्से में वहाब के पास के जो कैंटीन में लंच से लुत्फानंदोज़ हो रहे थे, बहस और मुबासे से बढ़कर बात हाथापाई तक पहुंची। काफ़ी तकदो के बाद मामला तय पाया था, लेकिन इससे वहाब की वहाँ बहुत बदनामी हुई थी, जिस वजह से इसके दिल में मेहरान के लिए नफरत जमा हो गई थी। रही सही कसर इस लड़की को बेचने जाने वाले रिश्तेदारों ने पूरी कर दी थी, जिसकी वजह से झगड़ा हुआ था। वहाब शायद सच में इसे पसंद करने लगे थे और इनकार को बर्दाश्त नहीं कर पाए। इस लड़की की जल्दी में बैरूनी मुल्क शादी कर दी गई। दोनों तालीम मुकम्मल करके वापस आ गए थे, मगर फिर शादियां हुई और बच्चे हो गए। सबको लगा मामला दब गया है। मेहरान के लिए तो वाकई वो मामला रफा दफा हो गया था, मगर वहाब के अंदर तो लावा पक रहा था, जिसे निकलने का रास्ता मिल गया था। बोलते बोलते वो हाँफने लगी थी। अनुषा तो साकित बैठी हुई थी। ये क्या सुन रही थी वो, जिसके सामने किसी ने कभी जिक्र नहीं किया था। फिर क्या हुआ, वो मुश्किल बोल पाई थी। वहाब रात को किसी काम से शहर जा रहे थे जब उन्होंने रास्ते में तुम्हारे पापा की गाड़ी नजर आई। वो और तुम्हारे माँ अकेले थे। गाड़ी में शायद कोई खराबी हुई थी और वो बाहर निकल कर चेक कर रहे थे। तुम्हारी माँ को वो बार बार अंदर बैठने का कह रहे थे। शायद उन्हें अपनी मौत दिखाई दे चुकी थी। तभी वहाब अपनी गाड़ी के साथ इनके सामने जाकर खड़ा हो गया। बोलते बोलते इन जैसी मजबूत खातून की भी हिचकी बन गई थी। अनुषा को गोया पत्थर की हो गई थी। बहुत ज़्यादा झगड़ा हुआ था दोनों का। वहाब ने सारा जहर उगला था वहाँ, जो कुछ इनके अंदर इतने सालों से पल रहा था। फिर वो जाते हुए तुम्हारे वालिदैन को कुचल गए थे अपनी गाड़ियों से। इंकशाफ इसके लिए बहुत भारी था। अनुषा आंखें फाड़े ने देख रही थी। आपको कैसे पता चला? वो बामुश्किल बोल पाई थी। मैंने इस दिन ने तुम इन्हें परेशान देखा था, फिर इनको अपने ड्राइवर से बातें करते सुना। अनुषा ज़ारों की तार रोने लगी थी। शीतल गम से इसका दिल फट रहा था। ये बात ना सिर्फ मैं बल्कि समासा भी जानता है। इसने अपने बाप को मरने से पहले नशे में दूध देखा था, जहाँ उन्होंने इंकशाफ किए थे। सुफान की गाड़ी से इनका एक्सीडेंट ज़रूर हुआ था, मगर गलती इनकी भी थी। इनके मरने पर मुझे और समासा को दुख से ज़्यादा सुकून मिला था। ऐसे बहुत से गनाने फेल थे जो उनके जाने से दब गए थे, वरना जाने अभी क्या क्या होता। अल्लाह ताला ने इन्हें जल्दी बुला लिया, गोया पर्दा रख लिया। मेरा तुम्हें ये सब बताने का मकसद माफ़ी लेना नहीं है। मैं जानती हूँ इनका गुनाह ऐसा नहीं है जो माफ़ कर दिया जाए। मैं बस ये चाहती हूँ कि तुम ये जान जाओ कि समासा ने किन हालात का मुकाबला किया है, और तुम इसका ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल रखो। वो न जाने से और क्या हिदायत दे रही थी। आखिर को माँ थी, सिर्फ अपनी औलाद का सोच रही थी, मगर अनुषा वहीं उलझी थी। वो जिस मकसद के लिए यहाँ आई थी, वो वजह इसे मिल गई थी। इस दिन सब लोग करीबी गांव में शादी में गए हुए थे। कुनैन ने जोर लगाया वो भी साथ चले, मगर वो ना गई। से सलीम सोमरू से खौफ आता था। मुलाजमीन बाहर काम कर रहे थे, जबकि वो किचन में अपने खाने के लिए कुछ बना रही थी खुद में मगन। इसे अपने पीछे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ तो झटके से पलटी। मुराद को देखकर वो जा गई थी। तुम गई नहीं शादी में? खुद को अकेला तसव्वुर करके बौखला गई थी। जाना था, फिर सोचा तुम अकेली होगी। आखिर तुम्हारे पास भी तो किसी को होना चाहिए। इसके मायने खैर से कह के, पर वो कब आ गई थी। देखो मैं बिल्कुल भी अकेली नहीं हूँ, मुलाजिम है यहाँ, तुम चले जाओ। खुद को पूरा एतमाद ज़ाहिर करती हुई मजबूत लहजे में बोली थी। ऐसे कैसे चला जाऊँ? तुम्हें सबक भी तो सिखाना है ना। बहुत अकड़ है ना तुम में। इसकी मकरू मुस्कुराहट ने अनुषा के दिमाग में खतरे की घंटियां बजा दी थी। जाए आप यहाँ से, वरना मैं शोर मचाऊंगी। इसकी बहुत सी धमकी पर वो मजीद आगे बढ़ गया था। अच्छा मचाओ शोर। इसके तेवर देखकर वो सहम गई थी। फिर एकदम चाकू उठा के इसे दूर करने की कोशिश की, जिससे मुराद भी घबरा कर पीछे हट गया। रखो इसे फौरन वो कराया था, लेकिन वो खूंखार रास्ता आगे बढ़ी थी। मेरा रास्ता छोड़ो वरना मार डालूंगी तुम्हें, इसने चीख कर कहा। तो मुराद पीछे हट गया। वो किचन से निकल आई थी, लेकिन तमाम मुलाजमत को गायब देखकर इसका सांस अटका था। यानी वो पूरी तैयारी के साथ आया था। इसे समझना ही किसे बुलाया। वो साकित खड़ी सोचों में घूमती जब झटके से चाकू उसके हाथ से छीन लिया गया। मुराद इसे सहमी हुई हिरनी की तरह देखकर हंसा था और काफ़ी देर हंसता रहा था। उसे धक्का देती बाहर भागी थी। इसके पीछे भागते मुराद के हाथ सिर्फ इसका दुपट्टा ही आया था। वो गेट की तरफ आई तो अंदर दाखिल होते समासा और यावर को देखकर इसकी रुकी हुई सांस बहाल हुई थी। प्लीज़ मुझे बचा ले। मैं वो समासा के पास से गुजरती वो यावर के पीछे जा चुकी थी, जिसे यकीन हो कि सिर्फ वही से बचा सकता है। और दोनों इसकी हालत देखते पहुंचा गए थे, जिसके बाल बिखरे हुए थे और दुपट्टा भी इसके पास नहीं था। समासा तो अभी तक ही सोच रहा था इसके पास से क्यों आई है। भाभी रिलैक्स रहें, ये बताएं हुआ क्या है? यावर ने इसे दिलासा देते हुए पूछा था। वो इसकी सांस फूली हुई थी। फिर वो सामने की तरफ इशारा करने लगी। समासा गुस्से से जब्त मुठियां बेचते अपनी वास्कट अनुषा के कंधों पर डाल गया था। मुराद वहाँ आया तो इसकी आंखें फटी की फटी रह गई। इसने सोचा भी नहीं था कि वो दोनों इतनी जल्दी लौट आएंगे। इससे पहले वो दोबारा अंदर की तरफ भागता। यावर की निगाह इस पर बढ़ गई थी। कमीने इंसान तो तुझे कोई ज़रूरी काम था ना? इससे पहले वो इसकी तरफ बढ़ता। मुराद चलाया था, इसने मुझे बुलाया था। खुद वो बेहया और बेगैरत लड़की से पहले वो मज़ीद गजालत बोलता। समासा के मुँह ने इसकी बोलती बंद कर दी थी। जगह जहाँ मुँह मारी करता फिरता है तू ज़लील इंसान, और अब यहाँ घर में भी ताक लगाए बैठा है। तुझे मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा। बहुत बर्दाश्त कर लिया तुझे मैंने। इसका ऐसा रूप देखकर अनुषा साथ यावर भी घबरा गया था। जो मुराद के चेहरे पर
पे दर पे ठोकरें मार रहा था। घर के बाकी अफराद भी घर पहुंच चुके थे। चाचा और चाची अपनी बेटी की ऐसी हालत देख के आगे भागे थे। समासा बच्चे ये क्या कर रहे थे? तुम सलीम सामने चलाए थे। या आप इस वगैरह से पूछे ये बाहर क्या करतूत करता फिरता है? आप अच्छी तरह जानते हैं। और अब घर में भी ये ऐसी हरकतें कर रहा है। इस जलील इंसान को मैं आज मार डालूंगा। ये मेरी बीवी को सलीम समर उसकी आधी अधूरी बात सुनकर बहुत कुछ समझ गए थे और बाकी अपराध भी दंग रह गए। कुनैन ने अनुशे को खुद से लगा रखा था। मैं एक नाकाम शख्स हूँ दादा साईं, मैं कभी कुछ भी नहीं कर पाया, हर मामले में पीछे रह जाता हूँ। और अब तो हद ही होगी। मेरी बीवी मेरे होते हुए भी मेरे घर में महफूज नहीं है। इससे बढ़कर मेरे लिए शर्मिंदगी का बाइस और क्या हो सकता है? इसके बहते आंसू सबकी आंखों में आंखें नम कर गए थे। कराते हुए मुराद का किसी को ख्याल भी नहीं था सिवाय इसकी माँ के। इसके बाप को तो पहले ही मालूम था कि इसका बेटा कैसा है। मेरा बच्चा एक बहादुर इंसान है, ऐसी बातें मत करो मेरी जान। सलीम सामरू ने नम लहजे में बोलते से गले लगाया था। दादा साईं, हमने बहुत जुल्म किया है इनके साथ। वो यतीम भी हमारी बदौलत हुई थी और अब भी हमारी वजह से ये सब बर्दाश्त करिए। आप इसे इसके घर वापस भेज दें। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, इससे निगाह भी नहीं मिला सकता। प्लीज़ आप इसे वापस भेज दें। उनके गले लगे हुए कह रहा था। अनुशा भी कोनैन के साथ लगी रो रही थी, लेकिन बच्चे इसके कुछ बोलने से पहले ही वो बोल पड़ा था। अगर आप मुझसे ज़रा भी मोहब्बत करते हैं प्लीज़ इसे जाने थे अभी और इसी वक्त। या बजाओ इसे बाईपास इस बच्चे को बजरानी हवेली पहुंचा दो। इसकी हालत ठीक नहीं लग रही। ऐसा करो कुनैन, तुम भी साथ जाओ। इसका कहना था और कहना हमने माफ़ किया सबको। उन्होंने गोया समाज को मोहब्बत का सबूत दिया था और फिर इसके गले लग गया था। इसकी मोहब्बत पर वो कभी शक ही नहीं कर सकता था। इसका दिल चाहा था मुड़कर इन दो बुरी आंखों को देखे जो इसे पहली नज़र में ही अपने हिसार में ले गई थी, मगर खुद में हिम्मत मजतमा नहीं कर पा रहा था। और धीरे धीरे कुनैन के सारे कदम उठाती इस घर की दहलीज पार कर गई थी। शायद अब वापस आती या नहीं ये नहीं मालूम था। सुफियान घर वालों के बार बार कॉल्स के शादी पर जोर देने और खुश वक्त के नाम की रट से तंग आ गया था। अफसो फ़ोन छोड़कर बाहर निकल आया था, मगर सामने इस मोहतरमा को अपने घर के दरवाजे पर खड़े एक खूबरू मर्द से खिलखिलाहट कर बातें करते देख इसकी तेवरी चढ़ गई थी। यहाँ खड़ी क्या कर रही हो तुम? वो खुद को वहाँ जाकर मुदाखल करने से रोक नहीं पाया था। वैसे भी अब तो काफ़ी पुरानी जानकारी निकल आई थी इसीलिए वो खुद को हक बचा समझ रहा था। खुशबख्त ने चौंक कर इसे देखा, जबकि इसके साथ खड़े एहतशाम ने भी इसे घूरा था। वो सारा का कुछ सामान लेने आए थे और खुशबख्त की बातें गेट तक भी ख़त्म नहीं हुई थी। एक्सक्यूज़ मी मिस्टर, आप कौन होते हैं? ये पूछने वाले खुशी ने तंज़ लहजे में पूछा था। मैं अंकल को बताता हूँ, तुम यहाँ खड़ी कैसे अनजान लोगों से बातें करी? इससे कोई बात ना बन पड़ी तो उल्टा बोल पड़ा था। वट अनजान लोग? कौन से अनजान लोग? बोलती हुई वो खिलखिलाकर हंस पड़ी थी। एहतशाम भी हंस पड़ा था। इसे ने सारी बात का इल्म हो चुका था, तभी इसे सब समझ रहे थे। इन्हें खुशी छोटी बहनों की तरह अजीज़ी थी। वो दिल से चाहते थे इनकी ज़िंदगी खुशियों से भर जाए। वो थी ही इतनी साफ दिल की लड़की। अरे तशाम बेटा, तुम अभी तक यहीं खड़े हो? ये ज़रूर इन मोहतरमा की बदौलत होगा। बातें ही ख़त्म नहीं होती इसकी। भाई है तो मेरी बेटी, लेकिन इसकी बातें सुन सुन के बंदे के कानों से खून निकलने लगे। आलम साहब की बात पर न चाहते हुए भी वो दोनों हंस दिए थे और खुशी ने मुँह बना लिया था। और सुफियान बच्चे, इनसे मिलो, है ये मेरे दूसरे नंबर वाले दामाद और मेरा प्यारा सा बेटा है तशाम। और शामी ये है। इनके तारों पर वो शर्मिंदा हो गया था। अंकल, मैं जानता हूँ उन्हें, ये आपके वही हमसाए हैं जिनके बारे में इतने अरसे से कुछ लोग इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे। इसकी बात पर खुशी ने खांसते हुए इन्हें घूरा था, जो सुफियान की निगाहों से मख्फी ना रह सका था। इसकी बात अभी चल रही थी जब आगे पीछे गाड़ियों में बजरानी खानदान के सब बड़े वहाँ आए थे। सुफियान इतने दिनों बाद इन्हें देखकर खुशी से फूले नहीं समा रहा था। सब लोग बारी बारी गले मिले थे। खुश वक्त पीछे चलते हुए इनकी तरफ बढ़ी थी। आलम साहब इन सबको अपने घर ले गए थे। जब उन्होंने रिश्ते की बात की तो सुफियान भुंचा कर रह गया था। इसके घर वालों तो हथेली पर सरसों जमाए के चक्कर में थे। आलम साहब और उनकी बेगम ने फ़ौरन हाँ कर दी थी। सालों पुराना यार था, इतना अच्छा ख़ानदान था, वो क्यों ना करते? खुशी और सुफियान को तो कुछ बोलने का मौका ही नहीं मिला था और सब कुछ तय कर दिया गया था। खुशी घर वापस लौटी तो सबने इसे हाथों में लिया था। दादा साहब तो बहुत अरसे से गले लगाए रोते रहे थे। कितनी कमज़ोर हो गई है इसने किसी को भी कुछ नहीं बताया था। वो नहीं चाहते थे दोबारा खून खराबा हो। अब इसे सब अजनबी लग रहा था। वो हैरान थी कि कुछ ही माह में इसका दिल कितना बदल गया है। सबसे ज़्यादा इस शख्स की याद आती है जो कमरे में तो अजनबी बनकर रहता था, मगर अब इस आखिरी लम्हे में इसके लिए कितना बड़ा स्टैंड ले गया था। घर में सुफियान की शादी की बातें चल रही थी, मगर मसला ये था वो मान नहीं रहा था। अनुशा ने इसे कॉल की, वो इसे खासा झिझक रहा था, शायद शर्मिंदा था, तभी बोल नहीं पा रहा था। सुफियान, मैं ज़िंदगी में आगे बढ़ चुकी हूँ और तुमसे भी यही चाहती हूँ कि तुम भी अपने लिए ज़िंदगी से खुशियाँ मांगो। जो कुछ हमारे दरमियान था वो माजी बन चुका है। अब हमें वो सब भूल कर अच्छे कज़न की तरह एक दूसरे के लिए सोचना चाहिए। मैं उम्मीद करती हूँ तुम शादी के लिए मान जाओगे और फिर अपनी बीवी के साथ यहाँ आओगे। वो धीरे से बोलती इसकी उलझने सुलझाने की कोशिश करने लगी थी। कुनैन ने इसे फ़ोन किया था और बताया था कि कैसे सब इसकी कमी महसूस कर रहे थे। सब ने इसे बढ़कर समासा जो इस दिन फार्म हाउस पर था। शाहाना बेगम अपनी नंद के साथ इसे लेने आ गई थी। इसकी काफ़ी
खातिर की मुदारत की थी। जब उन्होंने इसे ले जाने की बात की तो कोई भी इस हक में नहीं था। फूफो ने नूशे की काफ़ी मिन्नतें की थी कि इतने दिन से बाहर हर कोई कोशिश कर चुका था मगर वो आने के लिए राज़ी नहीं थी। तुम कहोगी तो लौट आएगा। जहाना बेगम की आंखों में उम्मीद के जुगनू चमक रहे थे। तभी वह तैयार डाल गई। सब लोगों के रोकने के बावजूद वो सोमरुख हवेली में चली आई थी, लेकिन दादासाई ने ये सब शर्त रखी कि समासा इसे खुद वापस छोड़कर जाएगा और सबके साथ इसकी धूमधाम से रुखसती की जाएगी। हवेली में इसका भरपूर इस्तकबाल किया गया था। चलो यार अनुशे, तुम लाला को कॉल करके सरप्राइज दो। इससे कमरे में ले जाते ही कोनैन के साथ साथ मीरा और ज़ैनब ने भी पीछे पड़ गई थी। मैं कैसे कर सकती हूँ, मनमनाई थी। जी भाभी, आप बुलाएंगी तो वो ज़रूर आएगी। तभी वहाँ यावर भी आ खड़ा हुआ था। कोनैन ने इसकी हिम्मत बांधते हुए कॉल मिलाई, इसे पकड़ा दी थी और खुद वहाँ से बाहर चली गई। मुसलसल बेल बज रही थी। आखिर फ़ोन अटेंड कर लिया गया। बोलो यावर, क्यों मुझे बार बार तंग कर रहे हो? कहा ना जब आना होगा आ जाऊँगा। फ़ोन मत करना, वरना मैं अनुष्य बात कर रही हूँ। इसके इतने गुस्से से बोलने पर भी आखिर इससे मुँह खोलना पड़ा था। दूसरी तरफ एकदम सन्नाटा छा गया। तुम अनुष्य, तुम यावर के फ़ोन से बात कर रही हो? मतलब तुम हवेली में हो? माय गुडनेस, जज्बात की शिद्दत से इसे बोला ही नहीं जा रहा था। फिर टू टू की आवाज़ आई, यानी फ़ोन बंद कर दिया गया था। चंद लम्हे बाद ही इसके सामने वो मौजूद था। मैं तुमसे शर्मिंदा हूँ। जो कुछ वो मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था। मेरी खामोशी का हमेशा नाजायज़ फ़ायदा उठाया गया। उन्हें पता था मैं तुम्हारे लिए नहीं बोलूँगा। तभी इसकी इतनी हिम्मत बढ़ गई। मुझे लगा था तुम अब वापस नहीं आओगी, इसलिए हिम्मत टूट गई थी मेरी। लेकिन तुमने आकर मुझे अपना मज़ीद गिरेवा बना लिया है। मैंने बचपन से ही लड़ाई झगड़े देखे थे अपने वालिदैन के, जिसकी वजह से मेरे अंदर खौफ बैठ गया था। ऊँची आवाज़ में मेरी तबीयत पर गुजरती थी। तभी मैंने हर किसी से बहस और बेइज्जती करना छोड़ दी थी। मैं पुरसुकून ज़िंदगी चाहता था, लेकिन मामलात उलझते गए। इससे मुझे एहसास हुआ कि मैं अपने हक़ के लिए बोलना आना चाहिए, वरना लोग आपको चुनौतियों की तरह मसल देते हैं। बचपन से आज तक जो भी हुआ, मगर अब मैं मजबूत बनना चाहता हूँ तुम्हारे लिए और मम्मा के लिए। इनकी जो भी गलतियाँ सही, मगर मैं इनका तो बेटा हूँ ना। मेरी जन्नत तो वही है। क्या तुम सब बुलाकर मेरा साथ दोगी? इस आंखों में आंसू लिए जिसकी तरफ देखकर बोल रहा था। अनुष्का ने इसके हाथों में अपना हाथ दिया। देखते हैं हाथ हाथ अपना हाथ देखते फिर निगाहें इसके वजीहा चेहरे पर जमाई थी। ये वो शख्स था जिसका दर्द वो हमेशा खुद में महसूस करती थी। अब अगर वो ज़िंदगी की तरफ लौट रहा था तो इस पर भी लाजिम था इसका हाथ थाम लेती। अनुष्का ने धीरे से इसके सीने पर सर रखते अपनी रजामंदी जाहिर की थी। समासा ने मुस्कुराते हुए इसके गिर्द बाजू का घेरा डाल लिया था। इसका घर वापसी लौटते अपनी माँ से सामना हुआ। इसे वो बीमार लागर लगी थी। इसे बेसाख्ता रंज हुआ था। इनकी हालत देखते इस औरत ने सारी ज़िंदगी सहा था। इसके बाप के ज़ुल्म सितम। अब वक्त आ गया था उन्हें परसों इसने सुकून देता। वो खामोशी से इनके गले जा लगा था। वो बूढ़ बूढ़ कर रोती इसके साथ लग गई थी। बाकी सब को भी रुला गई थी। वो हल्का फुल्का महसूस कर रहा था। वो अनुषा से बात करते खुद को हल्का फुल्का महसूस कर रहा था। बालकोनी में खड़ा इसने ठंडी हवा में गहरी सांस भरी थी। तभी इसकी निगाह अपने घर के गेट से निकलती खुशी पर पड़ी थी, तो वो कुछ सोचकर नीचे उतर रहा था। खुशी अरहम की तलाश में इधर-उधर नज़र दौड़ा रही थी। जब इसे सुफियान नज़र आया, वो इसकी तरफ देख रहा था जिस पर इसने देवे चढ़ाए थे। देखो, मैंने अब कुछ नहीं किया। ये तुम्हारे घर वाले ही हैं जो मुझे अपनी बहू बनाने पर वाज़ेद है। मैंने सोचा कर लेती हूँ बर्दाश्त। सुफियान इसके एहसान जताने पर मुस्कुराहट दबाते आगे बढ़ा था। चलो, अब तुम बर्दाश्त कर रही हो तो मैं भी कर लूँगा। इसने बेनियाजी से कंधे उचकाए थे। क्या मतलब तुम बर्दाश्त करोगे मुझे? इसमें तुम्हारी मर्ज़ी शामिल नहीं है। वो हँसी हो गई थी। देखो प्लीज़ रोना मत, तुम भी तो यही कह रही थी। हाँ, लेकिन मैं तो ऐसे ही कह रही थी। इसने बाकायदा रोना शुरू कर दिया था। मैं भी ऐसे ही कह रहा था। अच्छा चलो जाने दो, जो भी है हम दोनों सुलह कर लेते हैं। अपनी पूरी ज़िंदगी गुजारने के लिए ज़रूरी है दो लोगों में दोस्ती हो। फिर क्या ख़्याल है तुम्हारा? इसके इतने नर्म लहजे पर खुशी ने मशकूक निगाहों से इसे देखा था। यकीन कर लो, ये मैं ही हूँ, मेरा कोई भूत नहीं है। मुस्कुराते हुए इसने अपना हाथ इसमें बढ़ाया था। ठीक है, फिर कर लेते हैं दोस्ती, लेकिन इसके लिए मेरी कुछ शर्त है। इसके हाथ पर हाथ रखते हुए नॉन स्टॉप बोलना शुरू हो गई थी। सुफियान बेचारगी से इसकी चलती ज़ुबान को देखा। अब ये सारी ज़िंदगी सहना था। समासा से घर छोड़ने आया था। सबकी शादी के साथ साथ इनकी भी तारीख रख दी गई थी। मामला सादक बचरानी सलीम सोमरू के दरमियान तय पाया गया था। आलम साहब अपनी फैमिली के साथ आए हुए थे और दरवाजे पर ही इन्हें सुफियान भी मिल गया था। नौशा तो ईरान शोर था। वो समासा के साथ बगल गैर हुआ था। सबके साथ समासा का तारुफ करवाया था। सुफियान को अकेला देखते और नौशा भी इसके पीछे चली आई थी। मैं बहुत खुश हूँ सुफिया, तुमने बहुत अच्छा फैसला किया। खुशबख्त है, बेहतरीन लड़की है तुम्हारे साथ, वो खूब जचेगी। मैं दादा से कहती हूँ बस जल्दी जल्दी तुम सबकी शादी की डेट फिक्स कर दे। मैं तो खूब मज़े करूँगी क्योंकि तुम सब दूल्हा दुल्हन होगे, इसलिए शराफत का मुजाहरा करोगे। अनुषा ने खिलखिलाते हुए अपना पूरा प्लान तरतीब दिया था। सुफियान ने इससे निगाह चुराई और सामने देखने लगा। इसकी खामोशी महसूस करते अनुषा एकदम संजीदा हुई थी। हमारे माशरे की खामी है सुफियान, बिना किसी महरम रिश्ते के दो लोगों को एक दूसरे से सालों पहले मंसूब कर देते हैं। लोगों के दिलों में एक दूसरे के लिए मोहब्बत के जज्बात पनने लगते हैं। फिर इनकी शादी आपस में ना हो तो सारी ज़िंदगी इनके दिल में कसक बाकी रह जाती है। सुफियान इसकी बातों से मुतफिक था। हम दो मुकम्मल लोगों
کو 2 نامکمل لوگوں کی زندگی میں مکمل کرنے کے لیے اس دنیا میں بھیجا گیا ہے۔ مسکرائی تو سفیان بھی نم آنکھوں سے مسکرا دیا تھا۔ وہ دونوں مختلف آزمائشوں سے گزرنے کے بعد رب کی رضا میں راضی ہو گئے تھے، جہاں ان کے لیے خوشیاں لکھی گئی تھیں۔ چلو اس سے پہلے کہ تمہاری بھی ہونے والی بیوی میرے معصوم شوہر کو یہاں سے بھگا دے۔ اس نے سفیان کی توجہ خوشبخت کی جانب دلائی، جو نہ جانے بیچارے سماج سے سرسیہ باتیں کر رہے تھے، جس کا چہرہ لال پیلا ہو رہا تھا۔ سفیان صورتحال کا اندازہ کرتا زور سے ہنس دیا تھا۔ وہ اچھی طرح محترمہ خوشبخت صاحبہ کی بولنے سے واقف تھا، جو کسی بھی سیدھے انسان کے چکے چھڑا دیتی تھی۔ بھئی انوشے صاحبہ، آپ بھی دلہن بن رہی ہیں ہمارے ساتھ، اس لیے سارے پلانز کینسل۔ اندر سے وریشا اور باقی ساری کزن بھی نکل آئی تھی۔ ساتھ کی شام کی چائے پیتے ہوئے سب بچے شادی کے بارے میں ڈسکس کر رہے تھے۔ شراز بچرانی نے کھڑکی سے اپنے آنگن کی کھلکھلاہٹیں دیکھی، رب کا شکر ادا کیا تھا، بالآخر اچھا وقت لوٹ آیا تھا۔ ختم شد۔ سو ڈیئر ریڈرز، یہ تھا ناول اعلیٰ راسی۔ یہ ناول کا نام تھا، اس کی رائٹر ہیں ادینہ خان۔ امید کرتی ہوں آپ سب کو یہ ناول اچھا لگا ہوگا، پسند آیا ہوگا۔ تو ملتے ہیں کل نیو ناول کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔